बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन एंड अ वेरी हैप्पी गुड मॉर्निंग। वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। और उम्मीद करते हैं जी आपकी सुबह का आगाज़ बहुत ही खुशगवार हो चुका होगा, और अगर नहीं हुआ है तो मज़ीद खुशगवार बनाने के लिए हम आपकी खिदमत में हाजिर हो चुके हैं। अपनी चाय और कॉफ़ी लेकर अपनी सीटों पर विराजमान हो जाएं और ट्यून कर लें सुनो पाकिस्तान। मैं हूँ माहम जाहिद और मेरे साथ मौजूद हैं उज़ैर मलिक, और मैं जनाब यही कहना चाहूँगा सीटों पर विराजमान हो जाएं और चाय कॉफ़ी थाम लें अगर आप घर पे या दफ्तर में हैं, और अगर गाड़ी में है तो जनाब सीट बेल्ट जो है उसका इस्तेमाल ज़रूर करें। क्योंकि अगर आप ट्रैफिक वार्डन की नज़रों से बच भी गए तो सेफ सिटी के कैमरास तो मौजूद हैं, वो कैप्चर कर लेंगे कि आपने सीट बेल्ट लगाई है या नहीं लगाई। तो इस चीज़ का ख्याल ज़रूर करें ताकि आप भारी जुर्मानों से बच सकें। तो जनाब आज का प्रोग्राम भी आपको बता दें कि फुल ऑफ फन होगा, फुल ऑफ एनर्जी होगा, बेहतरीन होगा। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, सियासत पर बात करेंगे और साथ ही साथ उसके अलावा जनाब कुछ हेल्थ के हवाले से भी डिस्कशन की जाएगी। सोशल इश्यूज हैं और यानी कहा जाए ना वहाँ देयर आर मैनी मोर। तो बहुत सारे टॉपिक्स हैं। तो जनाब सबसे पहले सियासत के हवाले से बात कर लेते हैं। सर्द मौसम में सियासी दर्जा हरारत जो है उसके हवाले से आपको हम आगाह कर देते हैं। वो इस वक्त हमें अरूज पर दिखाई देता है। सियासी जमातों के दरमियान इल्ज़ामात, कशीदगी और ताकत का नया खेल खेला जा रहा है। हुकूमत और तहरीक इंसाफ आमने सामने हैं। बानी PTI की मुलाकातें मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई हैं। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली ने यह वाज़ेह किया कि मामलात अब इस मकाम तक पहुँच गए हैं कि जहाँ से वापसी मुमकिन ही नहीं है। PTI मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना चाहती है। एहतजाज के नाम पर फितना फसाद की कोशिश हो रही है। ये चाहते हैं कि कैदी को अडयाला से मुंतकिल कर दिया जाए। हुकूमत भी संजीदगी से इस पर गौर कर रही है। और इसके साथ साथ नाज़रीन दूसरी जानिब हम देख रहे हैं -1 की जंग भी जोर पकड़ गई है। फैसल वावडा कहते हैं कि अब -1 होगा वरना पूरी PTI माइनस हो जाएगी, जिस पर चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने वार्निंग देते हुए वाज़े किया है कि ये कारोबारी दुनिया नहीं, 2 में से एक माइनस करो तो एक रह जाएगा। अगर एक को माइनस करने की कोशिश की गई तो एक भी नहीं रहेगा। जबकि सीनियर रहनुमा असद कैसर कहते हैं किसी भी शख्स में ऐसी जरूरत नहीं है कि वो जी माइनस करके हमें दिखाए, मतलब उनका ये कहना है। और KPK के जो गवर्नर हैं, गवर्नर राज और PTI की मुंतकिली से मुल्क जो है वो अनारकी की तरफ बढ़ रहा है, जिसकी जिम्मेदारी वो कह रहे हैं कि जी जिसकी जिम्मेदार जो है वो हुकूमत होगी। उधर JUI फे के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने दावा किया है कि हुकूमत के लिए कुछ भी अच्छा नहीं है। आने वाले चंद माह में सूरत हाल तब्दील हो जाएगी और हर जगह पर नजर आ रही है। लोग मरकज में बरकरार नहीं रह सकेंगे। सूबों को तोड़ने और वसाइल कम करने की कोशिश का नतीजा कुछ और निकलेगा। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। सीनियर सियासतदान मोहम्मद अली दुरानी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। दुरानी साहब वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। सर, वज़ीर-ए-आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली की जानिब से बड़ा सख्त बयान आया है। वो कह रहे हैं कि मामलात अब उस मुकाम तक जा पहुंचे हैं जहां से वापसी मुमकिन नहीं है। हालात को पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुंचाने का आप जिम्मेदार ज्यादा किसे समझते हैं, हुकूमत को या तहरीक इंसाफ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में पहली बात तो ये है कि ये जो क्लेम है उनका कि उस पॉइंट पे पहुंच गए हैं, उस पॉइंट पे पहुंच गए हैं, ये खुद ही इस चीज़ की निशानदेही करता है कि वो तारीख से भी नाबल्द हैं और सियासत से भी नाबल्द हैं। और इस किस्म के जितने भी क्लेम्स जब भी होते हैं तो उसके पीछे अगर फर्ज को देखें तो वो भले सियासतदान हो या भले सियासी दुनिया में हो, लेकिन सियासी फहम की ज़रूर कमी होती है या मजबूरी होती है। तो मेरा ख्याल है इख्तियार साहब तो समझदार आदमी है, वैसे भी उनका KPK से गालिबन ताल्लुक है, तो उनकी ये स्टेटमेंट्स जो हैं ये मजबूरी की होंगी या सियासी उसकी होंगी। आज तक तारीख में तो ये चीज़ कहीं नज़र नहीं आई। सारे माइनस जो हैं वो आज तक मतलब प्लस कर रहे हैं। जितने इवन जो जिन्हें दुनिया से माइनस कर दिया गया वो भी माइनस नहीं हुए। जी जी है कि इख्तियार साहब किस माइनस को लगा रहे हैं। और उन्होंने जो बयान दिया है अपने बैरिस्टर साहब ने वो बड़ा इंटरेस्टिंग है कि वो फिर अगर मतलब -1 होगा तो फिर 1 भी रहेगा, वो भी इनके लिए एक अलार्मिंग चीज़ है। वैसे मेरा जो इस वक्त की सूरत हाल है कि जब आप किसी भी लीडर को जेल में बंद करते हैं तो आप -1 ही करते हैं।
हाँ जी, मतलब देखें, अगर आप फेस कर सकते हो किसी को तो आप फिर उसको जेल में बंद ना करें, असली नकली मुकदमों में, हजारों में वर्कर्स तक को, पार्टी के निशान तक को जेल बंद कर देना। तो ये सारी चीजें जो है ये इस चीज की निशानदेही कर रही हैं कि ये सारे -1 की कोशिशें हैं, और -1 की कोशिश जो थी वो तो 8 फरवरी के इंतखाबात तक में कामयाब नहीं हो सकी। लोटा, घोड़ा, कुत्ता और दुरानी साहब, आपने सर बड़ी अहम बात कर दी है कि पार्टी तक पे पाबंदी है, वो भी मतलब कैद है। तो सर एक तरफ अब ये भी बाज़ गश्त हम सुन रहे हैं कि जमात पर पाबंदी लगाई जा रही है, लेकिन कैसे लगाई जाएगी? इलेक्शन कमीशन तो उसे जमात ही नहीं मान रहा, आज़ाद उम्मीदवार तस्लीम करता है, चेयरमैन को भी नहीं मान रहा, तो फिर किस तरह से ये हो सकता है, और ये कितनी सही है क्या सारा यहाँ? मतलब वो मिसाल है, वो हमारे वालिद साहब के दफ्तर में उन्होंने किसी अपने माध्यम पे गुस्सा कर रहे थे, तो उसने कहा जी गुस्सा क्यों करते हैं? मिसाल तो थोड़ी मुख्तलिफ है, मैं और अल्फाज में बयान करता हूँ। उसने कहा जी हम तो खुद गिरने वाले लोग हैं। तो कहने लगे, उन्होंने कहा क्या मतलब है इसका? उन्होंने कहा जी एक अफसर ने मातहत को कहा मैं तुम पर थप्पड़ लगाऊंगा तुम गिर पड़ोगे। तो उसने कहा अगर मैं खुद गिर पड़ूं फिर भी आप जरूर थप्पड़ मारेंगे। मतलब ये है कि आप इस वक्त जो है अगर एक पार्टी एग्जिस्ट ही नहीं करती तो तुम माइनस कैसे करोगे? एक जो है जो पहले से जेल में है, ठीक है ना जी, वो माइनस है, उसको मजीद माइनस क्या करोगे? अब आप असल में तो ये है कि आप खुद अपने आप को अवाम में प्लस कर रहे हैं, तो तब आपको एहसास होगा कि आप हैं। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने मोहम्मद अली दुरानी साहब। माइनस प्लस तो ये करते जा रहे हैं, लेकिन अवाम में प्लस होने की किसी को कोई ख्वाहिश नहीं है, ना इस हवाले से कोई जद्दोजहद हो रही है। और जबकि पीटीआई की भी हम देख रहे हैं कि ऑब्वियसली अगर वो माइनस करने की पॉलिसी पर इख्तियार है तो पीटीआई की भी पॉलिसी समझ नहीं आ रही है। वो मतलब जारहाना सियासत चल रही है, गालम गलोच हो रही है, इदारों के खिलाफ खतरनाक बयानिया चल रहा है। तो ये बतौर ऑपोजिशन जमात जो है वो तहरीक इंसाफ का ये बयानिया दुरुस्त है, क्योंकि किसी ऑपोजिशन जमात का ऐसा रवैया तो नहीं होना चाहिए एटलीस्ट। देखिए, जहाँ तक तहरीक इंसाफ का ताल्लुक है, तहरीक इंसाफ जो जितनी है, जितनी नजर आ रही है, जो बाहर उसकी क़यादत फिर रही है विद द क्लेम ऑफ लीडरशिप ऑफ पीटीआई, वो तो मोहताज चल रहे हैं, ठीक है जी। अब आपने उनके एक लीडर को जेल में बंद किया हुआ है, वो जेल में बंद किया हुआ बंदे की मैं पहले भी ये बात कर चुका हूँ, कंप्लीट एलिबाई होती है। मतलब उसका कोई बयान उस वक्त तक अकाउंट फॉर नहीं हो सकता जब तक कि वो अदालत में आके बयान ना दे। जेल के बीच में से किसी मतलब उसके किसी पर्ची के ऊपर लिखा हुआ कोई मैसेज बाहर चला गया, वहां से किसी ट्विटर पे आ गया, अब उसके ऊपर पूरी की पूरी हुकूमत जो है वो आग बगोला होके निकल पड़ी। मतलब उसकी तो कोई लीगल हैसियत ही नहीं है। फिर दूसरी तरफ ये है कि अब तो ज़हनी तौर पे भी मतलब हुकूमत ने डिक्लेयर कर दिया है कि जी आपकी ज़हनी सेहत भी ठीक नहीं है, तो वो तो बिल्कुल ही मुबर्रा हो गए हर किस्म की अकाउंटेबिलिटी से कि अगर इनसेन हो कोई आदमी तो उसको आप कैसे अकाउंटेबल ठहरा सकते हैं? तो कानून की नज़र में भी नहीं ठहर सकता। लिहाजा इस वक्त जो पीटीआई का रवैया है उसकी एक आपकी अल्फाज में गैर मुहतात होने की एक वजह ये भी है। एक तो ये है कि वो किसी चीज के लिए लायबल नहीं है जिस फर्द के रेफरेंस से वो रिस्पॉन्सिबिलिटी हो रही। दूसरी बात यह है, मैं पहले भी कर चुका हूँ, दोबारा भी करूंगा, कि पीटीआई के जो लीडर हैं इमरान खान साहब, वो भले जेल में हो लेकिन उनकी पॉपुलैरिटी तो बिल्कुल आजाद है और मुसलसल फैल रही है। और हुकूमत के जो आजाद लीडर हैं उनकी पॉपुलैरिटी तो कैद है उनके अपने ही रॉन्ग डूइंग्स की जेल में। तो लिहाजा इसलिए जो रवैये हैं वो उनके ऊपर एतराज भी किया जाए। मतलब एक बैन पार्टी को कहा जा रहा है, या एक ऐसी पार्टी जिसका नाम, निशान, उसकी पहचान, हर चीज छीन ली गई है, उसको अब मजीद आप क्या करेंगे? अच्छा दुरानी साहब, वो कहते हैं क्या करेंगे? आप जिस तरह पॉपुलैरिटी की बात करें, वो कह रहे हैं कि ठीक है, मान लिया मकबूलियत है, हम भी तस्लीम करते हैं, लेकिन जब तक कबूलियत ही नहीं है तो इस मकबूलियत का आप क्या कर लेंगे? इससे क्या हासिल कर लेंगे ज्यादा से ज्यादा? वो हमारे एक हमसाया मुल्क में हमारे सिख भाई होते हैं, तो उनके रेफरेंस से एक वो कहावत मशहूर है, सुबह का वक्त है तो बच्चों के लिए भी, कि वो उन्होंने फैसला किया कि हमने गन्ने
बोने हैं अपने खेत में ना, सही। तो वो फिर बड़ों की मशावरत हुई, उन्होंने कहा कि क्या खतरात हैं इसके अंदर। उन्होंने कहा ये जो साथ वाले गांव वाले हैं ना, ये आके हमारे गन्ने चूक जाएंगे ना। सही। कहने लगे हाँ ये तो बड़ा इशू है। तो उन्होंने ये किया कि डंडे उठाए और वो साथ वाले गांव पर उन्होंने हमला कर दिया, ठीक। गन्नों की काट से पहले ही ना। सही। तो वो पूछे की होया है, तो कहे होर चुपो। अब हुकूमत के पास तो एक ही तरीका बाकी रह गया कि अब वो आवाम पे डंडे लेके पिल पड़े, वैसे पिल पड़े भी हुए हैं, जो भी मिले उसे और वोट दो। मतलब ये है कि अब इसके लिए आवाम की पॉपुलैरिटी को खत्म करने के लिए जो लीडर जेल में पड़े हुए हैं या जो लोग जिनको आपने एप्रीहेंड किया हुआ है, जो ना जलसा कर सकते हैं ना जुलूस कर सकते हैं, उनको आप डंडे मार रहे हैं, ये उनके खिलाफ आप बयानात दे रहे हैं, तो बस और चुप ही रह गए कि अब और चुप है। तो बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं आप मोहम्मद अली दुरानी साहब कि वो कहते हैं ना मरे हुए को क्या मारना है, और फिर कोई ना कोई तो कंपटीशन लग रहा है जो इस तरह की चीज़ हो रही है, तो फिर हुकूमत बिल आखिर इससे निकालना क्या चाहती है? ऐसे तो फिर मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम ही रहेगा, जो हम इस्तेहकाम की बातें करते हैं वो तो फिर कोई ख्वाब ही बनकर रह गई हैं। देखिए इसमें इस सारे इक़दामात के नतीजे में वो पीटीआई को नुकसान नहीं पहुंचा पा रहे, अवाम में उनकी मकबूलियत कम नहीं कर पा रहे, अपनी मकबूलियत को बढ़ा नहीं पा रहे, लेकिन एक काम उसके नतीजे में ज़रूर हो रहा है, वो ये है कि आम आदमी गालिबन वो ये समझते हैं कि इस सारी मुजरिम जो है इस सारी चीज़ का वो कॉमन मैन है, और जो कि इनको वोट इनके पीछे नहीं आ रहा बल्कि उधर ही खड़ा हुआ है। तो मेरा ये ख्याल है, और दूसरा जो इसका बड़े से बड़ा नुकसान हो रहा है वो खुद पाकिस्तान का हो रहा है, पाकिस्तान की मईशत को हो रहा है, पाकिस्तान की जो तरक्की है उसको हो रहा है। अब ये जो काम है सारे ये इसकी कल को अकाउंटेबिलिटी हुकूमत से होनी है, किसी जेल में पड़े हुए बंदे से तो नहीं होनी, अपोजिशन से तो नहीं होनी। देखिए हम सियासत में तो हमारे पास तो कोई डंडा भी नहीं है, कोई ताकत भी नहीं है, हम तो अबलाग ही कर सकते हैं ना, हम तो बात समझा ही सकते हैं कि यार कुछ समझने वाला काम कर लो, काम का डंडे ना मारो उन लोगों को जिन्होंने अभी कोई जुर्म ही नहीं किया, उन लोगों को क्यों। अब इस वक्त जो पाकिस्तान के लिए चैलेंजेस खड़े, अब देख लें दुनिया की रिपोर्ट्स क्या कह रही हैं, सर्विस क्या कह रही हैं, हर चीज़ ये कह रही है कि जनाब मतलब इस वक्त पाकिस्तान की मईशत को ऊपर जाना चाहिए था मार्का हक के बाद। इतनी बड़ी कामयाबी पाकिस्तान ने समेटी, पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की आवाम, उन्होंने एक इज्जत को, इसके नतीजे में आपने कौन सा मुआशी इस्तेहकाम देखा है पाकिस्तान में? एक दिन जो है फिर डीजल पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद एक दिन 2 रुपए सस्ता करते, अगले दिन 4 रुपए महंगा करते जी। मतलब ये है कि अब तो जब कोई चीज सस्ती होती है तो डर लग जाता है कि अब डबल महंगी होगी, और डबल महंगी हो जाती है। तो लिहाजा इस वक्त ना आप गवर्नेंस दे पा रहे हैं, ना मईशत दे पा रहे, फिर ये है कि ना एक्सपोर्ट्स बढ़ रही है ना मुल्क, मतलब कोई इंडिकेटर ऐसा नहीं है। और गरीब आम आदमी के पास आप हाल देखें, हमारे पास इतने भी लोग काम करते हैं, बेचारे ना किसी को बिजली का बिल दिया जाता है, बिजली का बिल कहते हैं बिजली सस्ती हो गई, करोड़ों की मशहूरी कर देते हैं, बिल जब आता है पता लगता है बिजली बढ़ गई। ऐसे ही है। तो मतलब ये है कि अब झूठ सच के इस धंधे के अंदर जो है मुझे नहीं लगता कि हम क्या निकाल पाएंगे। अच्छा सर, ये वाली बात तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान कोशिश कर रही है कि कोई ना कोई राह निकाला जाए, कोई ना कोई सलूशन निकाला जाए। 2 रोज़ा कौमी मुशावरती कॉन्फ्रेंस के हवाले से कोशिशें भी हो रही हैं, पीपल्स पार्टी को दावत देने का भी कहा जा रहा है। तो सर क्या लगता है कोई मफाहमत का रास्ता निकाल पाएगी तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, या फिर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब लास्ट टाइम भी जिस तरह से हुआ था परमिशन नहीं मिलेगी और इस तरह के मसाइल जो हैं वो भी होंगे? देखिए मेरा तो ख्याल ये है कि मसाइल तो यकीनन होंगे, क्योंकि हुकूमत जो है वो आईना तोड़ने के बिजनेस में पाँव घुटने घुटने तक एंगेज हो चुकी है, गर्दन तक। मतलब ये है कि कहीं भी आईना कोई भी दिखाए, आप दिखाएं, कोई अखबार दिखाए, कोई अपोजिशन दिखाए, तो वो डस करके आईने को तोड़ देते हैं, क्योंकि उसमें उनको अपनी शक्ल नजर आती है, वो उन्हें अच्छी नहीं लगती, लिहाजा वो कहते हैं आईनों का बिजनेस शहर में खत्म कर दिया जाए।
वो तो वो कर ही लेंगे, हुकूमत है, हुकूमत हर कुछ कर सकती है। लेकिन ये वाली जो कोशिश है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, उनकी एक मुस्बत कोशिश है, लेकिन असल में ये कोशिश उस वक्त बारावर होती हैं ऐसी कोशिशें जब ये हुकूमत वक्त कर रही हो, और ये हुकूमत वक्त का मैंडेट होता है, और हुकूमत वक्त ही इसको लेके आगे बढ़ सकती है। अगर ये नहीं करेंगे तो इसके बगैर दो इम्कानात होते हैं। एक इम्कान तो ये होता है कि मुल्क के अपने हालात इस किस्म के हो जाते हैं कि जो मतलब बाख्तियार इदारे होते हैं वो खुद ऐसी हुकूमतों को बोझ समझना शुरू कर देते हैं जो ना डिलीवर कर रही हैं और ना आवाम में पहुंच। दुरानी साहब, अगर पीपल्स पार्टी को जी आप मुकम्मल कीजिएगा। दूसरी सूरत जो होती है वो ये बना करती है कि बैनुल-अक़वामी जो ममालिक होते हैं, क्योंकि ये दुनिया इस वक्त आपस में इंटीग्रेटेड वर्ल्ड है, हर मुल्क का दूसरे मुल्क के साथ एक ताल्लुक भी है, इंटरडिपेंडेंसीज हैं। पाकिस्तान के बहुत से चीज़ों पे दुनिया से पाकिस्तान का ताल्लुक है, पाकिस्तान पे दुनिया ने कर्जे दिए हुए पाकिस्तान को, तो वो ये तो नहीं हो सकता कि अगर कोई बिल्कुल ही जहालत पे उतरा हो और वो कहेंगे अच्छा जी अपने ही बेड़ा गर्क कर लो, तो बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने मोहम्मद अली दुरानी साहब। हमने देखा कि एक वक्त था कि पाकिस्तान पर लोग एतमाद नहीं करते थे, आलमी दुनिया में इस तरह से पजीराई नहीं थी, और फिर मार्का हक हमने जीता, फिर पाकिस्तान को आलमी सतह पर इतनी पजीराई मिलने लगी, इमेज बेहतर होने लगा, और ऐसे मौके पर सियासतदानों के लिए तो ये गोल्डन टाइम था कि इसको कैश करते और अपने अंदर के मामलात को हल करते। लेकिन जिस तरह से ये बिखरी सियासत नजर आ रही है, और अगर हम PTI को भी देखें तो वो भी आपस में बिखरी हुई है, क़यादत जो है वो भी बिखरी हुई है, तो इस तरह से फिर सिस्टम कैसे चल सकता है? PTI की क्या हिकमत अमली होनी चाहिए कि अपनी बका के लिए लड़ सके वो? देखें, जहाँ तक ये बात है ना आपकी, ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि मार्का हक के बाद दो चीज़ें हो गई हैं। एक तो पाकिस्तान को इज्जत मिली है, देख लें आप बैनुल-अक़वामी लीडर्स आ रहे हैं, पाकिस्तान को एक एहतराम दिया जा रहा है। दूसरा, पाकिस्तान को इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज मिली हैं। लेकिन हुकूमत ने दोनों इज्जत को भी आवाम तक नहीं जाने दिया, और माशी मफादात थे उनको भी आवाम तक नहीं जाने दिया। मुल्क के अंदर जो उससे डेवलपमेंट होनी थी उसको नहीं होने दिया, मुल्क के अवाम की भलाई का कोई काम नहीं होने दिया। ऐसी सूरत हाल के अंदर जो आज की सूरत हाल बनी हुई है, इसमें यकीनी तौर पर ज्यादा हुकूमत के लिए चैलेंज बन चुका है। और मैं ये समझता हूँ कि अगर हुकूमत इस वक्त ना मफादात अवाम को ट्रांसफर करती है और ना ही इज्जत अवाम को देती है, ना ही उनको बुनियादी हकूक देती है, तो वो कंधे जिन पे ये बैठ के आए हुए हैं वो कंधे थक जाएंगे, और अभी भी थके हुए हैं। क्योंकि ये आप देखें, SIFC बनाई नहीं चलती, उसके लीडर कहते हैं कि जी ये तो निज़ाम ही नहीं ठीक करते। IMF की रिपोर्ट आती है, वो कहते हैं कि जी ये तो इनकी तो डेवलपमेंट का रेट इतना होना चाहिए, ये तो इतने से आगे जाते ही नहीं। सारी वजह जो है, बिल्कुल सर आप सही कह रहे हैं, IMF ने भी कंसर्न शो किए हैं, और SIFC के जो सरबराह हैं उनकी जानिब से भी ऐसी स्टेटमेंट्स जो हैं वो सामने आई हैं। सर हुकूमत की जहाँ पर हम बात कर लेते हैं तो इत्तेहादियों को भी डिस्कस कर लेते हैं। पीपल्स पार्टी जैसे भी हम बात कर रहे थे कि उसे दावत दी जा रही है कि कौमी मुशावरती कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बने, मुफाहमत का कोई रास्ता निकाले। बिलावल साहब गवर्नर हाउस में मौजूद थे लाहौर के, सवाल उनसे हुआ कि जनाब आप कोट लखपत तो गए थे, नवाज शरीफ साहब से मिलने, अडियाला भी जाएंगे, तो वो कहते हैं कि हम मिलने गए तो नवाज शरीफ साहब ने निकल के हमारे खिलाफ ही जो है वो जलसा देख कर दिया और हमारे खिलाफ तकरीरें कर दी, तो ये गलती अगर हम दोबारा करेंगे तो हमारी सियासत को इमरान खान साहब भी नुकसान पहुँचाएंगे। यानी कुछ कंसर्न्स मौजूद है पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो की हद तक, अगर वो दूर हो जाए तो ये पीपल्स पार्टी आपको लगता है कि कोई रास्ता निकाल सकती है बेहतरी का? देखें, हुकूमत और जैसे नून और पीपल्स पार्टी है या PDM की हुकूमत है, ये 3 लेग रेस कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी और नून की एक एक टांग आपस में किसी ने रस्सी से बांधी ये जिस तरह मर्जी उछल कूद करने, सर तो 2 है लेकिन टांगे 4 नहीं है, 3 है। तो इस वजह से ये ना एक दूसरे से दूर हो सकते हैं, ना एक दूसरे के खिलाफ जा सकते हैं। हाँ, अब एक चीज में ये जरूर कोशिश कर रहे हैं कि 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के बाद 28वीं आईनी तरमीम, जिसके अंदर के इन्हें तवक्को है कि पाकिस्तान के अवाम से मुतल्लिक
कुछ इनिशिएटिव्स आ सकते हैं, नए सूबों की, एनएफसी अवार्ड की, बल्दियाती इदारों की बात हो सकती है, जो इन्हें कबूल नहीं है। हुक्मरानों को जो चाहिए था वो उन्होंने 26वीं और 27वीं सर वो कहते हैं कि शायद आप वो कहते हैं कि दो तरामीम जो हैं वो बहुत हैं, मतलब बार बार तो नहीं वो तरामीम होनी चाहिए, बिलावल साहब तो ये कहते हैं। अब वो इसीलिए नहीं होनी चाहिए ना कि उसमें इनकी चोरी खत्म होती है। देखिए जी, अगर एनएफसी अवार्ड के पैसे जो है अवाम को देने पड़ जाए, चीफ मिनिस्टर बोरियां भर के अपने पास रख लेते हैं और रांचों में रख के बाहर कर देते हैं, उसके बजाय अगर वो अवाम के अंदर उसी फार्मूले के तहत तकसीम होना शुरू हो जाए, जिस सर भरपूर तकसीम हुआ है, फलूदे वाले के अकाउंट से निकलते रहे हैं पैसे और दूसरों के अकाउंट से पैसे निकलते रहे हैं, बड़े पैसे मिले हैं। तो इसलिए वो अरबों, इस वक्त तक अरबों डॉलर जो है, अरबों रुपए जो है वो ये पिछले 12-14 साल में खा गए हैं। एक पैसे का हिसाब नहीं, मैं किसी भी सूबे से पूछ सकता हूँ कि आप एक दिखा दें कि आपने किस फार्मूले के तहत उन अरबों रुपयों को जो आपको दुरानी मिले हैं, साहब ये सारी सिचुएशन तो अवाम के सामने है, तरमीम भी आ रही हैं और पैसे भी खाए जा रहे हैं, ये सारा कुछ अवाम जान चुके हैं। अवाम का एतमाद सियासत से उठता जा रहा है। अब अल्टीमेटली हल क्या है, हम जा किधर रहे हैं? सिचुएशन इस तरह से है कि अब जिस तरह से हम देख रहे हैं सूरत हाल, तो क्या बनेगा आगे? मुल्क का क्या बनेगा, अवाम का क्या बनेगा? जिस तरह से लोग छोड़ते जा रहे हैं, लोग चाहते हैं जी पाकिस्तान छोड़ के ही चले जाएं। तो अब ये वो जो बातें करते थे ना कि बारियां लगी हुई हैं, तो सियासत में क्या बारियां लगी हुई हैं, बारियां लेते जाएंगे और टांग बंधी हुई है और ऐसे सिलसिला चलता जाएगा? देखें, ये बात जो है टांग बंधी हुई है ऐसी पार्टियों की जो जिनकी अवाम में पत्ती कट चुकी, जिनकी अवाम में टांगे कट चुकी हुई है, उन्होंने आपस में बांधी हुई। ठीक है, बात यह है कि इस वक्त अवाम जो है सोशल मीडिया की वजह से, आप लोगों की वजह से वो इतने अवेयर हैं कि उनको आप बिल्कुल बेवकूफ नहीं बना सकते आप। लिहाजा इस वक्त जो हुकूमत और अपोजिशन है वो एक ऐसी जिंदगी गुजार रहे हैं जो कि उस पे रेस्पिरेटर पे आप किसी को लगा दे तो वो सांस तो ले रहा होता है लेकिन जिंदा तो नहीं होता। तो इसलिए इनकी सियासत ये जितनी देर ताखीर करेंगे मुल्क के अंदर सियासी हमांगी को पैदा करने में, सियासी मफाहमत को बढ़ाने में, उतनी इनकी उम्र कम होती जाएगी। ये अपनी सियासी उम्र और सियासी अपनी जो सियासत है उसको ख़त्म कर रहे हैं। ये जो इनका असल इशू ये है कि ये जमहूरियत पे यकीन नहीं रखते। ये इन्होंने मरूसी आमरीतें कायम की हुई हैं, मतलब बच्चों के बच्चों की हुक्मरानी इदारा बनाया हुआ है, जैसे दुकान खोली होती है, दुकान की तरह इन्होंने सियासी पार्टी खोली भी है और उसके बिजनेस के लिए जो है ये इस वक्त कर रहे हैं। तो लिहाजा ये इस सारे प्रोसेस के अंदर ये समझते हैं कि हम जमहूरियत को खत्म करके हम अपने आप को जिंदा रख सकते हैं। मेरा ये ख्याल है कि जिस तोते में इनकी जान है ये उसी तोते को हलाल कर रहे हैं। मतलब जो वजह है, जो इनकी वजह जो पॉलिटिकल प्रोसेस और पॉलिटिकल पार्टी का होना और बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने मोहम्मद अली दुरानी साहब। इनको तो परफॉर्म करके दिखाना चाहिए, बेहतरी की तरफ जाना चाहिए और अपने मुफादात को भलाए ताक रख के अवाम के लिए कुछ करने की ज़रूरत है, तो ही ये सर्वाइव कर सकते हैं, वरना तो मुल्क की सूरत हाल सबके सामने ही है। और हम दावे वादे तो सुनते हैं, जो भी हुकूमत में आता है कहते हैं मईशत दुरुस्त समत में गामजन है, ये हो गया है, दावे रिपोर्ट्स आती हैं, वो आईना जो है वो कुछ और दिखाती हैं, वो कुछ और बयान करती हैं कि जनाब क्या हो रहा है। अवाम से आप बात करके देखें तो अवाम कुछ और कहानी सुनाते हैं, बिल्कुल मायूसी की, दुखों की वो कहानी सुनाते हैं, लेकिन वो शायद सुनने में कोई इंटरेस्टेड नहीं है। लेकिन कभी तो चलें, उम्मीद करते हैं कि कानों पर जूं रेंगेगी और अवाम के जो हकीकी मसाइल हैं उन पर तवज्जो दी जाएगी, उन पर फोकस किया जाएगा। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा आपसे मुलाकात होगी। देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और बात करेंगे ख़वातीन के हवाले से। तो ख़वातीन की ज़िंदगी में खामोश मगर अहम मसला PCOS, ये एक ऐसी हालत है जो जिस्मानी और जज्बाती दोनों तौर पर असर डाल सकती है, लेकिन बहुत कम लोग इस बारे में खुलकर बात करते हैं ख़वातीन के मसाइल पर। और आज इस टॉपिक को प्रोग्राम में शामिल करने का मकसद ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस हो सके, ख़वातीन की मदद हो सके, और ये भी जानने की हम कोशिश करेंगे कि PCOS ख़वातीन में क्यों बढ़ता चला जा रहा है और बहुत ज़्यादा जो ख़वातीन हैं वो क्यों इससे मुतासर हो रही हैं, बुनियादी वजह
वजूहात क्या हैं और कौन से कुदरती तरीके हैं जिनके ज़रिए इन पर काबू पाया जा सकता है, हमें अपनी डाइट में कौन सी चेंजेस करनी चाहिए, तो ये सब कुछ जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है मारूफ हर्बलिस्ट नैयर आपा। नैयर आपा, टू सुना पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये बताइए कि पीसीओएस असल में ये क्या है और क्यों एक बड़ी तादाद में ख़वातीन जो हैं इसका शिकार हो रही हैं और अब बहुत सारे केसेस सुन रहे हैं। हाँ जी बिल्कुल, पहले जो है वो इस तरह के मसले मसाइल नहीं थे। शादी के बाद डिलीवरीज वगैरह, उसके बाद जो है वो ख़वातीन को जो है वो इस तरह के प्रॉब्लम इशू मसले मसाइल होते थे। अब देखें कि टीन एज के अंदर ही बच्चियाँ भी अनमेरिड हैं तो जो है वो प्रॉब्लम्स इश्यूज आ रहे हैं, जैसे चेहरे पे बाल आ रहे हैं, वेट गेन हो रहा है और प्रॉपर जो है वो पीरियड्स वगैरह सिस्टम रेगुलर नहीं है। तो वो सारे टेस्ट वगैरह करवाएं, डॉक्टर्स के पास जाएं तो वो फिर जो है वो कहते हैं कि जिनके हार्मोन्स अनबैलेंस हैं, इनके जो है वो सिस्टिक जो ओवरीज जो है के अंदर जो है वो इनकी सिस्ट बन गई हुई हैं। तो इस तरीके से जो है ना ये वाले जो है वो फाइब्रॉइड्स वगैरह और ये वाले मसले मसाइल शादी से पहले तो माएँ जो है वो इतनी परेशान हो जाती, इतनी घबराई हुई होती हैं। उसमें ये होता है कि फिर जब मेडिकेशन वगैरह शुरू कर देते हैं तो फिर वो और ज़्यादा जो है वो मसले मसाइल जो है वो बढ़ते चले जाते हैं। इसके अंदर जो मैं एक चीज़, अभी जिस तरह से बच्चियां हैं 11-12 साल की हैं, क्योंकि स्टार्ट तो यहीं से होता है ना, टीन एज से जब उनका जो है वो हार्मोन्स एक्टिव होने और उनका जो वो साइकिल सिस्टम स्टार्ट होना है। ठीक है, जब बच्चियों का वो साइकिल सिस्टम स्टार्ट हो गया तो उसमें बच्चियों को भी माओ को भी थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा जो है वो केयरफुल मोहतात होने की जो है वो ज़रूरत है। उसके अंदर ये है कि उनका खाने पीने का जो अंदाज है, जो उनका लाइफस्टाइल है, जो तरीक़ाकार है, वो थोड़ा सा आपको जो है वो उस पर सख्ती करनी है। बच्चियों को इस चीज़ का इल्म नहीं होता तो थोड़ी सी सख्ती करनी है। सख्ती इन सेंस करनी है कि जिस तरह से मैं बाहर प्रोग्राम में हर जगह कहती हूँ 3 पॉइजन, वाइट आपका जो मैदा है, बेकरी की तमाम बनी हुई चीज़ें, चीनी और बहुत ज़्यादा नमक का इस्तेमाल, और दूसरे नंबर पे एसिडिक फूड। बॉडी के अंदर जब आपकी एसिड लेवल बढ़ जाता है, फ्लूइड, रुतूबात, बलगमी मिजाज ज़्यादा हो जाता है तो ये मसले मसाइल इश्यूज हो रहे होते हैं। उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप जब सब्जी की दुकान पे जाते हैं आप अपनी सब्जी के अंदर रूटीन में शामिल कर लें कि डेली बेसिस में आपके घर पे मूली, गाजर और शलजम, अच्छा, ये एक पीस उठा के डाल लें आप। शलजम, गाजर, मूली, ये 3 चीजें ये दोपहर के खाने के अंदर आप क्या करें कि जो शलजम है उसको भी आप काटें। शलजम के अंदर रिच आयोडीन है जो बच्चियों के थायराइड वगैरह के इशू होने ही नहीं देगा। ठीक है, उसके बाद जो मूली है, मूली आपकी बॉडी के अंदर जो भी एसिडिटी है, एसिड है, बलगम है, रेशा है, रतूबात है, उसको जमा नहीं होने देती। और जो गाजर है, गाजर के अंदर विटामिन ए है और आयरन है और वो तमाम उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स है कि एक तरह से ये एक आपका मल्टी विटामिन, ये वो कॉकटेल है कि जो अगर खाने से पहले आप अपनी बच्चियों को आप लोग आदत डाल लें। मूली के साथ मूली के पत्ते जरूर ऐड करने जो नरम कॉम्प्ले होती है। अच्छा। इन सारी चीजों को आप काटें, इसके ऊपर लेमन छिड़कें और इसमें आप चाट मसाला स्प्रिंकल कर दें। ये यकीन करें इतने मजे का ये बाउल बन जाता है। हाँ जी, तो मूली इतनी जबरदस्त है कि आप बच्चियों को आदत डाल दें, बच्चियां भी इस चीज की आदत डाल दें। बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं आप। और माओ को कितनी ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। मैं देखती हूँ कि बहुत सारी मदर्स हैं जो इग्नोर कर देती हैं कि कोई बात नहीं, बच्ची खा नहीं रही है तो वो कहती हैं नूडल्स भी खा रही है तो नो इशू, पास्ता भी खा रही है तो नो इशू, वो खिलाती हैं कि हाय मेरी बच्ची तो कुछ खाती ही नहीं, यही खा ले। एग्जैक्टली। तो ये चीजें ये बहुत खतरनाक है, ये गलत है। ठीक है, उसके बाद अगर आप डेली बेसिस पे नहीं, ये मेरे घर में खत्म नहीं होता। अच्छा। वो जो हमें अपनी यंग एज में जो है वो आते पड़ी हुई है ना, तो वो अब तक जो है वो चल रही है। अब देखें जब शलजम आते थे ना तो माओ को ना बचा के रखने पड़ते थे, वो छीलते ही जो है वो सारे खा जाते थे। गाजर, मूली, आप क्या करें कि आप जो है वो गाजर को, मूली को और शलजम को, तीनों को, और इसके अंदर 7 देसी लहसुन के जोए, इन सब को जो है वो आप छील के साफ सुथरा करके 30 सेकंड के लिए आप स्टीम इसको ओवन में रख के कर लें। ठीक है, थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाएंगे, सॉगी हो जाएंगे। उसके बाद आप क्या करें, सिरके के अंदर इनको डिप कर दें और जो आपके स्पाइसेस हैं, थोड़ी दड़ा मिर्च, राई, कलौंजी, मेथरे, ये सारी चीजें आप डाल के ये 4-5 दिन धूप में रखेंगे, आपका अचार रेडी हो जाएगा। ये खाने से पहले आप 2 पीस मूली के रख दें, 2 शलजम के, 2 गाजर के, 3-4 लहसुन के जो है।
یہ آپ دیکھیں گے کہ بچیوں کو یہ والے پرابلم یہ والے ایشو ہوں گے ہی نہیں. ڈائٹ کی ان کی جو ہے وہ چیزیں ٹھیک, یعنی کہ ان کا جو بلغمی مزاج ہے نا, باڈی کے اندر ایسڈ کو بڑھنے ہی نہ دے. تو جب باڈی کے اندر ایسڈ نہیں بڑھے گا تو یہ والے جنہیں یہ مسئلہ ہو گیا ان کے لیے بھی یہ ٹھیک ہے, یا جنہیں بچانا چاہتے ہیں آپ؟ جنہیں مسئلہ ہو گیا ان کے لیے بھی ٹھیک ہے, اور جو چاہ رہے ہیں کہ یہ والی پرابلم مسئلے مسائل نہ ہو, یہ ان کے لیے بھی بہتر ہے. ٹھیک ہے, اور یہ گٹ ہیلتھ کے لیے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو ہے یہ آپ کا سرکہ ہے اور یہ تمام چیزیں پرو بایوٹکس ہیں, تو یہ آپ کے ڈائجسٹو سسٹم کے لیے جو ہے یہ بہترین ہے, ویٹ لاس کے لیے بہترین ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا, اس کے بعد جو ہے وہ اگر یہ ایشو ہو گیا, اس کے لیے بہت سمپل سی اور بہت افیکٹو اور میری آزمائی ہوئی ریمیڈی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. بالکل سیف ہے. بچیاں ہیں آپ کی 13 سال کی 14 سال کی بچی ہے, ٹھیک ہے, بہت زیادہ پین فل جو ہے وہ پیریڈز ہیں, یا 3 مہینے جو ہے وہ بچیوں کو جو ہے وہ نہیں, اور 3 مہینے کے بعد ویٹ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے, چہرے پہ بال آ رہے ہیں, ان سب ایشوز کے اندر ایک جو ہے وہ تخم سرس, ٹھیک ہے, یہ شرین کا درخت بھی کہتے ہیں, گاؤں دیہاتوں میں ہر جگہ پہ یہ لگے ہوئے ہیں, املی کے پتے جیسے اس کے جو ہے نا وہ پتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو شرین کا درخت بھی کہتے ہیں. تخم سرس پنساری کی دکان سے آپ کو ایزیلی مل جائیں گے. اس کا جو ہے یہ آپ پاؤڈر بنوا کے اس کو کپڑ چھان کر کے آپ رکھ لیں. ٹھیک ہے, آپ کیا کریں کہ بچیوں کو جو ہے وہ 15 دن دیں. جب بچیوں کو پیریڈ سٹارٹ ہونے والے ہیں اس سے 8 دن پہلے شروع کریں. ٹھیک ہے, تو پھر 10 یا 15 دن آپ کیا کریں, چٹکی کے برابر 1/4 ٹی اسپون شہد کے اندر مکس کر کے, یا 1 کپ گرم پانی کا کریں, اور اس کا 1/4 ٹی اسپون اس کے پاؤڈر کا پانی کے اندر ڈالیں, تھوڑا سا ہنی ڈال لیں, تھوڑا سا لیمن ڈال لیں, اس کا قہوہ پینا شروع کر دیں. بچیوں کو اس کا قہوہ دینا شروع کر دیں. یہ ہارمونز کو نارمل کرے گا, آپ کے پیریڈز کو جو ہے یہ نارمل کرے گا. اور بچیوں کے اگر یہ ابھی یہ ڈائگنوز ہوا ہے کہ بچیوں کو جو ہے یہ سسٹک اووریز کے اندر جو ہے وہ ان کے اس طرح سے پانی کی فائبرز جو ہے وہ بن رہی ہیں, یا باڈی کے اندر کہیں پہ بھی گلٹیاں بن رہی ہیں, یہاں پہ گلٹی بن گئی ہے, یہاں پہ گلٹی بن گئی, کہیں پہ بھی فیل ہو رہا ہے باڈی میں گلٹیاں بن رہی ہیں, ان سب کے لیے یہ والا قہوہ بہترین ہے. تو یہ آپ لازمی جو ہے وہ سرس کے بیچ جو ہے ایک آپ نے اجتناب کا بھی بتایا تھا کہ برائلر کے وہ کچھ ایسے آرگنز ہیں کہ وہ بھی ذرا ان کا بھی تذکرہ کر دیں. ایک کلیجی نہیں کھائیں, مرغی کی جو کلیجی ہے وہ انتہائی خطرناک ہے, ایک کلیجی نہیں کھائیں. اور آج کل ونگز بہت شوق سے کھاتے ہیں. آپ میرے کہنے پہ نا آپ ایکسپیریمنٹ کر کے آپ کسی بھی اچھے جو برانڈز ہیں آپ ونگز لیں, ٹھیک ہے, 2 سے 3 ونگ کھائیں گے, آپ فیل کریں گے کہ آپ کے نا کانوں سے شائیں شائیں کی آوازیں آنے لگ جائے گی. آپ کو سمجھ نہیں لگے گی کہ یہ ہوا کیا ہے, آپ کے کانوں سے شائیں شائیں کی آوازیں آنے لگے گی, اور آپ کی آنکھیں جو ہے وہ ایسے لگے گا جیسے جل رہی ہیں. آپ کیا کریں گے, فوراً آپ جو ہے وہ اوپر سے کولڈ ڈرنک ڈال لیں گے. آپ کولڈ ڈرنک بغیر پیے صرف 3 ونگز کھا کے دیکھیں, گھنٹہ 2 گھنٹے آپ کی باڈی کے اندر اتنی انفلیمیشن ہوگی کہ آپ کو سمجھ نہیں لگ رہا ہوگا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ونگز کیونکہ وہ انجیکشن ہی ونگ کے اندر لگتا ہے, تو اس کے اندر اس کا جو ہے وہ بہت زیادہ کنٹینٹ ہوتا ہے, جو بھی وہ ہارمونز اس میں انجیکٹ کرتے ہیں. پورے گوشت وغیرہ میں تو ہوتا ہی ہوتا ہے, لیکن ونگز کے اندر بہت زیادہ ہے. اور کلیجی آپا یہ تو ہے, یہ تو بہت زیادہ پرابلم ہے کہ چکن نہ کھائیں, بہت منع کیا جاتا ہے اس طرح کے ایشوز کے دوران. اور ہم دیکھتے ہیں کہ نا جب کبھی کسی کو ایشو ہوتا ہے وہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, ڈاکٹر میڈیسن دے دیتا ہے, وہ فور ٹائم بینگ شاید وہ چیز ہوتی ہے, لیکن فور لائف وہ کتنی ہارمفل ہوتی ہے, یہ بھی ذرا بتائیے. ہاں جی بالکل, دیکھیں پوری لائف کے لیے بچیوں کے لیے جو ہے پھر یہ بانجھ پن کی طرف یہ چیزیں چلی جاتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں کہ شادی ہو گئی 4-4 5-5 سال کنسیو ہی نہیں کر پاتی ہیں. ویٹ جو ہے وہ گین, بچیاں آپ دیکھیں اتنا ان کا جو ہے وہ ویٹ جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے اسی وجہ سے. اب مرغی کو جو ہارمون دیتے ہیں وہ جو اس نے 2 سال تک تیار ہونا ہے وہ 3 مہینے کے اندر. آپا یہ خرابی تو اب مچھلی تک بھی جا پہنچی ہے, جو فارم کی مچھلی ہے. دریا میں تو اتنی مچھلی نہیں جتنی مارکیٹ میں ہے, یہ تو فارم کی جو مچھلی اس کو بھی فیڈ پہ ہی بڑا کیا جا رہا ہے. ہاں جی, فیڈ کے اندر وہی سارے ہارمونز وغیرہ تاکہ وہ دنوں کے اندر جو ہے نا وہ اس کا جو ہے وہ وزن بڑھ جاتا ہے. جو خواتین کو دیکھیں, ہم ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ اس کو منع نہیں کر سکتے, بین نہیں لگا سکتے, یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کو گھروں میں نہ لے کے آئیں. ٹھیک ہے, اس میں یہ ہے کہ آپ اگر اس کو, اب اگر فش ہے
آپ اس کو اگر ڈیپ فرائی کر لیں گے تو وہ آپ اس کی جو اصل کوالٹی پراپرٹی جو تھوڑی بہت ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی. نیوٹرینٹس تو ختم ہو گئے اس کے. آپ اس کو تھوڑا سٹیم وغیرہ کے اندر جو ہے نا, اور کوشش کریں کہ آپ جو مچھلی لے کے آئیں, کیونکہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ فارم کی ہے, یہ دریا کی ہے, ٹھیک ہے, وہ خود بتاتے ہیں کہ یہ فارم کی ہے, یہ دریا کی ہے, تو آپ جو ہے وہ دریا کی آپ پتلی دبلی سی لے آئے, آپ بہت مچھلی کی بات. موٹی. دوسرا یہ بھی ایشو ہوتا ہے irregular periods ہوتے ہیں خواتین کو, کچھ کہ فلو ہی نہیں ہے, تو اس کے لیے کوئی ٹوٹکا؟ ہاں جی, جن بچیوں کا جو ہے یہ والا ایشو ہوتا ہے, 3 ماہ نہیں آتے یا فلو نہیں ہوتا, اور بہت زیادہ کریمپس, باڈی میں پین, وامٹ, اور یہ والے پیل کلر بچیوں کا ہو جاتا ہے اور اٹھ نہیں پاتی ہیں 2 دن, ٹھیک ہے, اس کے لیے جو ہے وہ آپ کو نا ایک پاؤڈر میں بتاتی ہوں جو آپ بنا کے رکھ لیں. یہ نہیں ہے کہ آپ نے ساری چیزیں اکٹھی کرنی اور آپ اس کو بنا کے 6 مہینے کے لیے رکھ لیں. آپ نے کیا کرنی ہے, 50 گرام یا 100 گرام کی آپ جو ہے وہ کوانٹٹی بنا کے رکھ لیں, ٹھیک ہے. 100 گرام ایک پاؤ کے قریب, 100 گرام نہیں 250 گرام ایک پاؤ ہوتی ہے, آپ 100 گرام شکر لے لیں. 100 گرام شکر کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے, 20 گرام اجوائن لینی ہے, ٹھیک ہے, اور 20 گرام ہی آپ نے کاسنی کے بیج لینے ہیں. 20 گرام آپ نے اس کے اندر ہلدی ایڈ کرنی ہے, اور 20 گرام ہی اس کے اندر آپ نے لینی ہے السی, ٹھیک ہے. یہ والی ساری چیزوں کا, اور 20 گرام آپ اس کے اندر جو ہے وہ میتھی دانہ بھی ڈال دیں, کیونکہ میتھی دانے کی یہ کوالٹی ہے, یہ ہارمونز کو بیلنس کرتا ہے, شوگر کو بیلنس کرتا ہے, ویٹ کو کم کرتا ہے, ٹھیک ہے. اس کی ملٹیپل اس کے جو ہے وہ بینیفٹس اور پراپرٹی ہیں. تو یہ 20 گرام ہی آپ ان سب کا جو ہے یہ آپ پاؤڈر جو ہے وہ بنوا کے رکھ لیں, ٹھیک ہے. یہ پاؤڈر آپ نے بنوا کے رکھ لیا. جیسے پیریڈ سٹارٹ ہونے سے 8 دن پہلے آپ اس کو جو ہے وہ دن میں 2 دفعہ لیں. آپ صبح میں جو ہے وہ 1 کپ جو ہے وہ گرم پانی کا کریں, آدھی چائے کی چمچ آپ اس کی ڈال لیں, اس میں تھوڑا سا آپ جو ہے وہ ہنی ایڈ کر سکتے ہیں. ہم نے شکر اسی لیے ڈال دی, شکر ڈال دی, آپ کو ہنی وغیرہ کے چکروں میں پڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اگر آپ نہیں گرم پانی, آپ اس کا جو ہے وہ آدھی چائے کی چمچ لیں, اوپر سے آپ پانی پی لیں. نائٹ میں بھی کریں آپ, صبح میں بھی کریں. آپ بلیو کریں کہ 8 دن پہلے کرنا شروع کریں, آپ کی جو پین وغیرہ کریمپس ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. دوسرے نمبر پہ ایک بہت زبردست چیز ہے, اس کو میں ہر جگہ پرموٹ کر رہی ہوں. بچیوں کے اندر جو ہے وہ آئرن کی ڈیفیشنسی ہے, آئرن کی کمی ہے, اور جس کی وجہ سے ان کی باڈی میں درد, لکوریا وغیرہ یہ والے ایشوز آ رہے ہوتے ہیں. یہ ہے حلیم سیڈ, ٹھیک ہے. یہ آپ کو عام پنساری کی دکان سے جو ہے یہ مل جائے گی, جیسا سرسوں ہوتی ہے اس طرح کے ہوتے ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے, آدھی چائے کی چمچ 1 گلاس پانی کے اندر اس کو رات میں بھگو دیں, اور اس کے بعد صبح میں اس کے اندر آپ تھوڑا سا لیمن اور ہنی ڈالیں. یہ اگر آپ لینا شروع کر دیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ باڈی میں پین وغیرہ, یعنی کہ یہ بھی ہارمونز کو بیلنس کرنے کے لیے اس سے بہتر جو ہے وہ چیز کوئی نہیں. صحیح, بہت شکریہ نیر آبا, اور بہت ہی ایسے ٹوٹکے ہیں جو اثر بھی کریں گے, تو آپ نے ضرور کرنے, ڈائٹ بھی آپ کو بتا دیا, سارے مسئلوں کا حل آپ نے بتا دیا. اس کو ضرور اپلائی کریں اپنے مطلب روٹین میں, اور کھائیں, اور قہوے جو بتائیں وہ پئیں, تو آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. پروگرام میں وقت بریک کا, دیکھتے رہیے سنو پاکستان. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے پاکستان کے ٹیلنٹ کی, ایک ایسے نوجوان کی جو کہ نوجوانوں کا رول ماڈل ہے, جس کے بارے میں علامہ اقبال نے کہا تھا کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمن. تو یہ کہانی ہے جنگ کے پسماندہ گاؤں کنڈل کھوکھرا کے اس بچے کی جس کے پاس اسکول جانے کے لیے جوتے تک نہیں تھے, مگر خواب بڑے انہوں نے دیکھے اور خواب پورے بھی ہوئے ماشاءاللہ سے. ایک ایسا بچہ جس کی ماں نے پیسے نہ ہونے پر اسے ننگے پاؤں اسکول بھیجا, مگر دل میں دعا اور بستے میں امید رکھتی کہ یہ بچہ ایسا نوجوان ثابت ہوا جس نے غربت, رکاوٹوں, مشکلات اور تکلیفوں کو اپنی اڑان کا ایندھن بنا دیا, اور پھر تعلیم کے میدان میں وہ روشن مثال قائم کی کہ دنیا حیران رہ گئی, اور اسکالرشپ پر دنیا کی اعلیٰ ترین درسگاہ آکسفورڈ یونیورسٹی پہنچ گیا. ہم بات کر رہے ہیں نوجوان محقق اور سائنسدان جابر علی کی, جو کہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان کے ساتھ ہم ڈسکشن بھی کریں گے. بالکل, اور جابر علی جو ہیں وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کی لیبارٹری میں بطور ریسرچر اور سائنسدان کا کام کر رہے ہیں. جدید سائنسی آلات کے ذریعے خطرناک بیماریوں کے علاج اور ان کے جراثیم پر تحقیق کر رہے ہیں, جو اینٹی بائیوٹکس کے اثر کو ختم کر دیتے ہیں. اس وقت جابر علی ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ کی اس کامیابی پر بہت بہت آپ کو مبارک ہو, اور آپ نوجوانوں کے لیے رول ماڈل بھی ہیں, پاکستان کا فخر بھی ہیں. اس کامیابی پر آپ کے جذبات کیا ہیں, وہ ہم سے شیئر کریں. السلام علیکم. شکریہ سب سے پہلے, اور الحمدللہ میں بہت خوش ہوں, اور خداوند کے احسان ہے. اچھا جابر, ہمیں بتائیے ذرا اپنی سٹوری
کے حوالے سے, جرنی کے حوالے سے, جس طرح سے ہم نے اپنے ابتدائیے میں بھی بات کی کہ جوتے تک آپ کے پاس نہیں تھے, ننگے پاؤں اسکول جانے والا بچہ آکسفورڈ لیب تک پہنچ گیا, یہ بڑی بات ہے, اور وہ بھی اسکالرشپ پر. تو پہلی مشکل آپ کو کون سی لگی, اور کون سی رکاوٹ جو تھی آپ کو لگتا تھا کہ یہ اگر میں نے عبور کر لی نا تو پھر آگے وہ کہتے ہیں نا ستے خیران یعنی پھر میں کر جاؤں گا؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس گاؤں کنڈل کھوکھرا سے میں بلانگ کرتا ہوں وہاں پہ ماسٹر سلیو سسٹم ایگزسٹ کرتا تھا جب ہم نے اسکول شروع کیا, میری جنریشن نے اسکول شروع کیا. تو سب سے بڑی بات یہ تھی کیونکہ پیرنٹس بھی پریفر کرتے تھے کہ بچے جو ہیں ارلی ارننگس کی طرف جائیں اور وہ ایجوکیشن کی طرف نہ جائیں. تو سب سے بڑی رکاوٹ یہی تھی کہ مجھے یہ تھا کہ مجھے یہ کراس کرنی ہے, مجھے ایجوکیشن میں رہنا ہے, دین میں کچھ کر لوں گا. صحیح, زبردست. اچھا جابر, ہم نے دیکھا کہ آپ کو پہلے 2 بار آکسفورڈ میں ایڈمیشن ملا مگر آپ کو اسکالرشپ نہیں ملی, تو تیسری بار اسکالرشپ کیسے ملی, اس جرنی کے حوالے سے بتائیے. جی, پہلا ایڈمیشن میرا یونیورسٹی آف آکسفورڈ میں 2022 میں ہوا اور میری فنڈنگ ریجیکٹ ہو گئی اس سال. دین میں نے اگین یونیورسٹی آف آکسفورڈ میں اپلائی کیا 2023 میں, اور اگین میرا یونیورسٹی آف آکسفورڈ میں ایڈمیشن ہوا. 2022 اور 2023 کے جو درمیان والا ایئر تھا اس میں نے دنیا کی بہت سی یونیورسٹیز میں اپلائی کیا. آلموسٹ 70 ریجیکشنز ہوئی مجھے آل اراؤنڈ دا گلوب. لیکن 2023 میں اگین مجھے یونیورسٹی آف آکسفورڈ میں ایڈمیشن ملا اور آکسفورڈ پاکستان پروگرام کے انڈر مجھے پھر اسکالرشپ ملی, اور ابھی میں یونیورسٹی آف آکسفورڈ میں ڈی فل کر رہا ہوں, ڈی فل کیمیکل بایولوجی میں, اور یہ میرا 3rd ایئر ہے پی ایچ ڈی کا. اچھا جابر, یہ آپ کی بات کے اندر بڑا زبردست میسج ہے. آپ نے کہا کہ میں نے 70 کے قریب یونیورسٹیز میں اپلائی کیا, ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑا, 2 بار آکسفورڈ میں اسکالرشپ نہیں ملی. کیا چیز تھی جس نے آپ کو آگے بڑھنے کا حوصلہ دیے رکھا, آپ کو رکنے نہیں دیا؟ مطلب اتنی ریجیکشن کے باوجود ہمارے نوجوان بہت جلدی مایوس ہو جاتے ہیں, آپ کو کون سی چیز تھی جس نے آگے بڑھنے پر مجبور رکھا؟ جی, وہ سیلف بیلیف تھا, اور مجھے ہمیشہ سے یہ لگتا تھا کہ جو میرا برین سوچ سکتا ہے نا, جو میں سوچ سکتا ہوں وہ ہو سکتا ہے. یہ پاسبلٹی ہے کہ اگر یہ نہ ہو سکتا تو اللہ کی ذات میرے مائنڈ میں یہ تھاٹ ہی نہ ڈالتی. تو دیٹ از وائی مجھے یہ ہمیشہ سے لگتا تھا کہ یہ ہو جائے گا. بڑی خوبصورت بات, اور یہ واقعی بڑی موٹیویشنل بات ہے ہر اس نوجوان کے لیے جو کوئی سوچتا ہے. تو اگر یہ سوچ آ گئی ہے نا, جابر کی بات مختصر ہے لیکن بڑی پر اثر ہے, بہت پر اثر بات ہے کہ اگر آپ نے سوچ لیا نا تو اللہ نے وہ سوچ ڈالی اس لیے کہ آپ کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ ضرور ہوگا, اس کے لیے ایفرٹ کریں. اور آپ نے ایفرٹ کی بھی اور کامیابی بھی ملی, اور دنیا کی سب سے بڑی درسگاہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں اعلیٰ ترین اسکالرشپ آپ کو ملی. تو اس جرنی نے آپ کی لائف کو کیسے بدلا, آکسفورڈ کے ماحول میں آپ کو کتنے چیلنجز کا سامنا رہا, اور پھر وہ سارے چیلنجز آپ نے کیسے فیس کیے؟ جی, سب سے پہلے تو یہ بہت لائف چینجنگ ایکسپیرینس تھا کہ ایک گاؤں سے پڑھا ہوا بچہ جو کہ ہمیشہ گورنمنٹ اسکول سے پڑھا اور یونیورسٹی بھی گورنمنٹ تھی, اور دین آکسفورڈ میں جانا یہ ایک اٹ سیلف ایک بہت بڑا ڈریم تھا. اور جب یہ پورا ہوا تو بہت کچھ بدلا وہاں جا کے, کیونکہ آپ ایک ایلیٹ یونیورسٹی میں چلے جاتے ہیں اور دنیا کی سب سے بڑی درسگاہ میں چلے جاتے ہیں, تو آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اس میں آپ سوشلی بہت کچھ سیکھتے ہیں, کلچرلی بہت کچھ سیکھتے ہیں, کیونکہ آپ بالکل ہی ڈیفرنٹ سوسائٹی میں جاتے ہیں. انیشلی آپ کو چیلنجز ہوتے ہیں اڈاپٹیبلٹی کے, آپ فوڈ وہ آپ کی نہیں ہوتی کیونکہ آپ گاؤں سے جاتے ہو, اور آپ کا کلچر وہ نہیں ہوتا, آپ کے ایتھکس وہ نہیں ہوتے. تو ایک ڈفرینٹ لائف سٹائل تھا. انیشلی لائک 1-2 مہینوں میں تھوڑی مشکل ضرور ہوئی, لیکن ایٹ دا اینڈ چلیں بہترین. جابر ہمیں یہ بھی بتائیں کہ اگر ہم آپ کی ریسرچ کی طرف آئیں تو ہم پاکستانیوں کی بات کریں تو ہم نے تو از خود اینٹی بایوٹکس کھا کے ان کا اثر جو ہے وہ ختم کر لیا ہے. آپ اس وقت بیماری یا جراثیم پر تحقیق کر رہے ہیں, اس کے حوالے سے بتائیے گا, اور آپ کی جو ریسرچ ہے مستقبل میں کتنا بڑا بریک تھرو ثابت ہو سکتی ہے, اور غالباً آپ بھی اینٹی بایوٹکس کے حوالے سے ریسرچ کر رہے ہیں, تو ہمیں بتائیے گا ذرا. جی بالکل, اینٹی بایوٹک ریزسٹنس اس وقت ایک بہت بڑا گلوبل ایشو ہے اور WHO کی ٹاپ ایشوز میں ہے. اور سب سے بڑی ریزن جیسے آپ نے بولا کہ ایکسیسو اینٹی بایوٹک کا یوز ایک بڑی ریزنس میں سے ایک ریزن ہے, اور دوسری ریزن کہ جو اینٹی بایوٹک یوز ہوتا ہے وہ پراپر یوز نہیں ہوتا. اچھا, وہ جس وجہ سے اینٹی بایوٹک ریزسٹنس آ رہی ہے. اور میری ریسرچ میں اگر آپ آئیں تو ہم
इंजाइम्स स्टडी करते हैं जो बैक्टीरिया के सर्वाइवल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और उन इंजाइम्स को हम नोवल ड्रग टारगेट के तौर पे यूज़ करते हैं। करंटली जो हमारा फोकस है वो नमूनिया के एक बैक्टीरिया पे है जिसको हम सीडोमोनास एरिजिनोसा कहते हैं, और WHO के क्रिटिकल इंपॉर्टेंट जो टॉप प्रायोरिटी बैक्टीरिया हैं डिजीज़ करने वाले, उनमें वो एक है। तो उसमें हम कुछ नॉवल टारगेट्स ढूंढ रहे हैं कि जिनको हम यूज़ करके कुछ नया एंटीबायोटिक्स बना सकें। ज़बरदस्त जाबिर, ये तो आपने अपनी तहकीक के हवाले से बता दिया। लास्टली उन नौजवानों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे जो कहीं ना कहीं लाइफ में स्टक हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, सोच भी रखते हैं, पॉजिटिव सोच भी रखते हैं, बट कहीं ना कहीं डिमोटिवेट हैं, तो उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी, सबसे बड़ी बात यही है कि ये जो डर है, आपको जो जब भी आप कोई बड़ा सोचते हैं तो आपको सबसे पहला डर तो ये है कि ये हो नहीं सकता, या मैं इस काबिल नहीं हूँ, या पॉसिबिलिटी नहीं है। तो इससे बाहर निकलना है और अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना है। अगर कोई थाट आपके माइंड में आ रही है तो वो 100% हो सकती है, बस आप उसके पीछे जाएं और प्रॉपर प्रोसेस से जाएं। बड़ी बेहतरीन बात है जाबिर, और ये सही भी है कि नथिंग ग्रोज इन द कंफर्ट जोन। तो आपको अपना कंफर्ट जोन जो है, ये बबल जो है, ये तोड़ना चाहिए, और आपको ये सोचना चाहिए कि जनाब आप कुछ कर सकते हैं, तो फिर ही आप उस पर अमल भी कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया जाबिर, और बेस्ट विशेज़ हैं हमारी आपके लिए कि जो आप काम कर रहे हैं, जो आप रिसर्च कर रहे हैं, उसमें आप कामयाब हो, इंसानियत का भला हो, इंसानियत का फ़ायदा भी हो सके आपकी रिसर्च के ज़रिए। तो नाज़रीन, प्रोग्राम में वक्त हो गया ब्रेक का। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, कुछ बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक्स जो हैं वो भी बाकी हैं, तो देखते रहिए सुना पाकिस्तान। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक व्यूअर्स। और हमेशा देखा गया है कि रोता तो वही है जो मार खाता है, और लगता है कि भारत को अभी भी राफेल की ठुकाई का गम भूला ही नहीं है, क्योंकि बॉलीवुड की एक एक्शन फिल्म धुरंधर सामने आई है जिस पर सोशल मीडिया पर बहस चल रही है, और इस फिल्म की कहानी का मरकज़ भारत नहीं बल्कि कराची की सबसे बड़ी कच्ची आबादी ले आ रही है। और भारत की जानिब से पाकिस्तान और इस्लाम मुखालिफ बातें हम देखते हैं, कोई नई बात नहीं है, पहले भी हम फिल्मों में बहुत कुछ देख चुके हैं, लेकिन ये जो बुखार है जो फिल्म इंडस्ट्री तक पहुंच चुका है, पहले फिल्मों के ज़रिए मुसलमानों की तारीख पर हमला किया गया था, फिर उड़ी और फाइटर जैसी फिल्में बनाकर पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की गई, फिर उड़ी के हिदायतकार ने लयारी गैंग वॉर के हवाले से हम देख रहे हैं कि छलांग लगाई, और इस फिल्म में बदनामे ज़माना रहमान डिकेत, खिलजी और शहीद पुलिस ऑफिसर चौधरी असलम का किरदार नुमाया देखा गया है, और बड़ी जी पजीराई भी मिल रही है। और साथ ही फिल्म में जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जलसे के मनाजिर भी दिखाए गए हैं। साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो की तस्वीर और पीपल्स पार्टी के परचम भी नजर आ रहे हैं। इस फिल्म की कहानी को अपनी मर्जी का एंगल दिया गया है, जिस पर सोशल मीडिया पर शदीद बहस भी जारी है। शहीद पुलिस ऑफिसर चौधरी असलम की बेवा ने पुलिस अफसर के किरदार पर शदीद बरहमी का इजहार करते हुए कानूनी चाराजोई करने का इंदिया भी दे दिया है। तो नाज़रीन, इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ड्रामा क्रिटिक हारून शुएब साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हारून, लग रहा है भारत अभी तक ना राफेल गिरने का गम भूला ही नहीं है। नई फिल्म धुरंधर भी हम देख रहे हैं, वो पाकिस्तान दुश्मनी में बना दी है। भारत आखिर कब तक फिल्मों में ऐसा प्रोपेगेंडा करता रहेगा, अपने आप को हीरो दिखाता रहेगा, और मुस्लिम्स को पता नहीं किस सॉर्ट ऑफ विलन बनाकर जो पेश करता है, ये क्या? और कहीं भी जाना ना, सोना है, उठना है तो गुड मॉर्निंग नहीं, ये बला आदाब जो है ना, ये नहीं समझ आता कि ये हमारे साथ क्यों मंसूब कर दिया सुरमा और ये आदाब। और ये देखिए, हमारे पास नौजवान हट्टा कट्टा है, मुसलमान ऐसे होते हैं, लाजमी नहीं है कि पगड़ी बांधी है, तिल लगाया हुआ है और शलवार कमीज पहनी और रुमाल गले में। ये कैसा विलन बना के दिखाते हैं? बिल्कुल ऐसी ये चीज। देखिए, भारत का सिनेमा जो है, क्योंकि अगर मेहनत नहीं करनी आपने तो आप स्टीरियोटाइप्स पे सोचेंगे, आप उसी इंफॉर्मेशन के ऊपर सोचते रहेंगे जो कि आपके पास पहले से मौजूद है या जिसको आप यकीन करना चाहते हैं, और फिर आप जो है वो अपने एको चैम्बर से निकल के बाहर सोचने की कोशिश ही नहीं करते। और हिंदुस्तान का सिनेमा जो है अनफॉर्चुनेटली इस वक्त इसी रविश का शिकार है, और हम देख रहे हैं कि ये जो एक स्टीरियोटिपिकल इमेजिनेशन है उनकी, जो कि राइट विंग भी है, टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी के ट्रेसेस भी उसके अंदर आपको नजर आते हैं, उसके अंदर आपको राइट विंग की आइडियोलॉजी जो है पॉलिटिक्स, वो भी आपको डोमिनेंट नजर आती है। तो ये चीज़ें, और इस्लामोफोबिया सबसे बढ़कर, तो ये जो है ये चीज़ें बहुत तेज़ी से हिंदुस्तान के सिनेमा को नुकसान पहुंचा रही हैं, उसको खाती जा रही हैं, और ये शायद जब तक उनको रियलाइज़ होगा उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी होगी। तो उनकी फिल्म इंडस्ट्री जिसके ऊपर वो बड़ी दिहाइयों से जो है वो फ़ख्र कर सकते हैं, और कहीं हद तक काफ़ी हद तक वजह तौर पे बहुत अच्छी फिल्में भी बनी हैं, लेकिन
अब जिस रविश पे वो चल निकले हैं, ये फिल्में इस तरह की अगर बनती रहेंगी तो ये सिर्फ उनको हारून, जिस रविश की आप बात कर रहे हैं कि भारत की मूवीज चल पड़ी हैं, भारत का बॉलीवुड चल पड़ा है, इस रविश पे चलते चलते कहीं मुझे खतरा है ये वहां तक ना पहुंच जाए, पप्पू गुज्जर, लाडले गुज्जर दा वैर इन मूवीज की तरफ ना जा पहुंचे। जी इसी तरह ही है। और फिर आप ये देखिए कि बड़े इंटरेस्टिंगली मैं अभी देख रहा था कि अनुपमा चोपड़ा जो कि एक बहुत अच्छी क्रिटिक हैं, फिल्म के रिव्यूज वगैरह किया करती थी हिंदुस्तान की, उन्होंने जो इस फिल्म का रिव्यू किया जिसमें उन्होंने इस फिल्म को क्रिटिसाइज किया फॉर एक्स्ट्रा वायलेंस, फॉर एक सर्टेन तरह का नैरेटिव, इस्लामोफोबिया, उनको अपना रिव्यू जो है वो यूट्यूब से हटाना पड़ा। तो ये आप देखिए कि ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। इससे ये पता चलता है कि हिंदुस्तान में तो अब डिसेंट की कोई जगह ही नहीं रह गई कि आप कोई डाइवर्स व्यू भी ले सकते हैं, आप इस बात से डिसएग्री करने की गुंजाइश भी रखते हैं या नहीं। तो अनुपमा चोपड़ा जैसी बड़ी इन्फ्लुएंशियल फिल्म क्रिटिक को, जो कि फिल्म की आर्टिस्टिक मेरिट के ऊपर बात कर रही थी, उनको भी अपना रिव्यू जो है वो फौरन डिलीट करना पड़ा यूट्यूब से। हाँ जी। और तत्सम मुखर्जी हैं, अगर आप उनका रिव्यू जाकर देखें, वो अगेन एक बहुत बड़े अच्छे राइटर हैं, तो वो भी जो है इस फिल्म को जिस तरह कहते हैं, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान तो बहाना है, हिंदुस्तान का मुसलमान असल निशाना है। तो इस फिल्म का जो निशाना है ना, वो पाकिस्तान नहीं है, वो असल में वो एक पूरी और हारून ये निशाना तो भारत कब से बनाता आ रहा है। मुसलमान तो बहुत ही चुभता है भारत को, और हर फिल्म में हम देखते हैं कि मुसलमानों को जिस तरह से पोर्ट्रे किया जाता है, ये कोई नई चीज़ नहीं है भारत की जानिब से, और प्रोपेगेंडा तो किया जाता है जितना नेगेटिविटी भारत फैलाता है। और हम ये देखते हैं कि कोई लॉजिक नहीं है, और हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते भारत से कि कोई लॉजिक हो। जितनी भी वो चीज़ें हैं ना जहाँ हम जीते भी होते हैं, हर महाज पे तकरीबन हम जीते होते हैं, और ये फिल्मों में हमें हारा हुआ दिखाते हैं। मैं यही कहता जी, रहमान डकैत को इन्होंने दिखाया है और बाकी पाकिस्तानी कैरेक्टर्स दिखा रहे हैं। उसके अंदर चौधरी असलम साहब का आपने जिक्र किया, तो फिर इसके अंदर कुलभूषण यादव को भी दिखा देते, इसके अंदर अभिनंदन को भी दिखा देते, इसके अंदर वो राफेल त्यारे जो गिरे हैं वो भी, उनका भी जिक्र हो जाता। तो फिर कहानी में कुछ तो सच्चाई और कुछ तो ऑथेंटिसिटी होती, लेकिन वो चीजें जो है वो हिंदुस्तान कभी नहीं दिखाएगा, जाहिर है कि अपनी फिल्म में। तो ये जो फिक्टिशियस किस्म की इन्होंने कहानी बनाई है। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात ये है कि इसके अंदर एक डायलॉग जो है वो, मैं एक ट्रेलर देख रहा था, उसके अंदर आया है कि हम ये जो सबूत है जो पाकिस्तान के खिलाफ, ये जो हमजा है जो एजेंट आया है, उसके पास जो सबूत है वो हम अभी जो हिंदुस्तान में हुकूमत है उसको नहीं देंगे, जिसका इशारा ये था कि कांग्रेस की हुकूमत अगर है तो उसको हम नहीं देंगे, बल्कि जब हमारे जैसी हुकूमत आएगी तो हम उसको देंगे। जिसका मतलब ये है कि जब वाजपेयी की या बीजेपी की हुकूमत आएगी तब हम उसको देंगे। ये बात भूल गए हैं कि जब रहमान डकैत के वाकयात हो रहे थे पाकिस्तान में और वो लियारी में उस वक्त मौजूद थे, उस वक्त वाजपेयी साहब की हुकूमत थी जो कि बीजेपी के लीडर थे। तो कोई रिसर्च नहीं है, कोई हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट नहीं है किसी किस्म की जो एक्यूरेसी, यही फ्लॉज हैं जिसके बारे में कहा जा रहा है। लोग ये भी मुतालबा कर रहे हैं कि अगर पाकिस्तान जो है उसको इनिशिएटिव लेना चाहिए था, और हमारी जो इंडस्ट्री है, हमारे जो डायरेक्टर्स हैं, उन्हें ये मूवी बनानी चाहिए थी और उन्हें इस पर काम करना चाहिए था। देखिए जी, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में थप्पड़ का जवाब या ईंट का जवाब पत्थर से देने से फायदा कोई नहीं है, गाली का जवाब गाली से देने से फायदा नहीं है। मुझे खुशी इस बात की है, और ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू द फिल्म कि जहां धुरिंदर बन रही है और इतने बड़े बजट से बन रही है, पूरे थाईलैंड के अंदर उन्होंने लियारी का जो है एक सेट क्रिएट कर दिया था, और वहां पर पाकिस्तान में इस वक्त जिस फिल्म की बात हो रही है, जिस फिल्म को हम लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं, वो बुल्ले शाह की लाइफ के ऊपर है। तो शान शाहिद जो ये फिल्म बना रहे हैं, तो मजे की बात ये है कि देखिए जहां हम जो है वो एक अच्छे तरीके से, जहां पे मिनहसुल कौम जो है, या हम एक अच्छे तरीके से चीजों को लेकर चल रहे हैं। ये बात आपने बिल्कुल दुरुस्त की है। हम हमेशा से कहते हैं पाकिस्तान अमन का कहाँ है, और अमन की बात करता है। जब भारत है, भारत हर चीज में सियासत करता है, हर चीज में प्रोपेगेंडा। उन्होंने आर्ट को भी आर्ट की तरह नहीं छोड़ा। क्रिकेट हो जाए, कोई मैदान ऐसा नहीं है जहां वो सियासत नहीं करते, और हम आर्ट लवर हैं। हमें अभी भी ये जो पजीराई मिल रही है ना जो डकैत को, ये बहुत, उन्होंने एक्टिंग बहुत अच्छी की है, हम सराह रहे हैं, मतलब पूरी दुनिया सराह रही है उनकी एक्टिंग के, हम फैन बन गए हैं। लेकिन दिखाएं तो रियलिटी ना, सच्चाई दिखाएं। हम तो आर्ट पसंद लोग हैं, आर्ट को ही हम प्रमोट करेंगे। देखिए जी मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि देखें, आर्ट बिल्कुल अच्छी बात है, बहुत खूबसूरत एक्टिंग है उनकी, और फिल्म का मेरिट जो है वो इस हवाले से कि जी फिल्म की क्वालिटी क्या है या उसका स्केल कितना बड़ा है,
وہ سب باتیں ماننے والی ہیں. لیکن آپ یہ بھی دیکھیے کہ اس فلم کا آپ کی سوسائٹی پہ یا آپ کے ویورز کے اوپر اثر کیا ہو رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں اینیمل فلم آئی اور اس کے بعد یہاں تک ہندوستان کے اندر جس طرح ڈی ہیومنائزیشن کی جا رہی ہے, جس طرح وائلنس کو بڑی اسکرین پر دکھا کر لوگوں کی سینسٹیوٹیز کو جو ہے نم کیا جا رہا ہے, جس طرح خون گور یہ چیزیں دکھائی جا رہی ہیں, اس سے کیا کہاں لے جانا چاہ رہے ہیں وہ اپنے عوام کو. آپ دیکھیے کہ جس طرح چھاوا فلم تھی, جس طرح ابھی تاج محل کے اوپر انہوں نے فلم بنائی, پالیٹکس کو کے اندر کیا نیریٹو سیٹ کرنے کی کوشش کریں, ڈیوائسو پالیٹکس, لوگوں کو توڑنے کی بات, اپنی سوسائٹی کا نقصان کر رہے ہیں جی. میرے خیال میں اس سے جس طرح میں نے پہلے کہا کہ پاکستان تو بہانہ ہے, اصل میں وہ یہ ایک اپنی ایک بہت بڑی کمیونٹی جو ہے, مسلم کمیونٹی. ارون چلے یہ تو ان کا سلسلہ ہے, اس کو جاری رکھے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کس کو ہیرو بنا کے یہ پیش کر رہے ہیں. حالانکہ اگر ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو 13 سال کی کم عمر میں پہلا مرڈر ہے, تو یہ تو وائلنس کو پروموٹ کرنے والی بات ہے. چلے اب مووی کو ہم نے ڈسکس کر ہی لیا تو کچھ کریکٹرز کی بات کر لیتے ہیں. اکشے کھنہ کو لوگ بڑا اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ جناب کم بیک ایسا ہونا چاہیے, لیکن لوگ بھول گئے ہیں کہ کچھ ہی دیر پہلے جو انہوں نے اورنگزیب کا کردار ادا کیا تھا وہ بھی بڑا زبردست تھا. اچھا, رنویر کا گیٹ اپ بڑا اچھا ہے, لیکن ان کا رول کیا ہے ذرا اس کے حوالے سے بھی بتا دیں لوگوں کو, لوگ بڑا جاننا چاہ رہے ہیں, کیوریس. جی بالکل, حمزہ ہے جی ان کے کیریکٹر کا نام, جو کہ اگین بڑا ایک انٹرسٹنگ طریقہ انہوں نے لیا. حمزہ علی مزاری کے نام سے وہ کیریکٹر ہے جو کہ ہندوستان کا ایجنٹ ہے اور وہ پاکستان آتا ہے. تو میں بڑا اس نام کے اس کے اوپر بھی بڑا انٹرسٹنگ انہوں نے ایک یہ اینگل نکالا ہے. تو مجھے نہیں پتا کہ وہ ہندوستان میں کیا کر رہا تھا اور وہ کیسے وہاں کا ایجنٹ بن کر پاکستان میں آیا, لیکن بڑے مزے کی ایک میں میم دیکھ رہا تھا جو رنویر کے حوالے سے تھی, وہ یہ تھی کہ پاکستان میں ایجنٹ بھیجا ہے تو ان کو پتا ہونا چاہیے کہ پاکستان میں لوگ نہائے دھوئے ہوتے ہیں, تو اس کیریکٹر کو بھی ذرا نہلا دیتے, کیونکہ بہت ہی میلے لگ رہے ہیں رنویر. ود آل ڈیو ریسپیکٹ, وہ بڑے اچھے کردار کرتے رہے ہیں پہلے اور اچھے لگتے ہیں اسکرین پہ, لیکن یہی تو سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ پاکستانی لوگ بہت صاف ستھری, اتنے میلے کسمیلے کیوں دکھاتے ہیں, ہم ایسے نہیں ہیں. یہ بھارت میلا کیوں دکھایا ہے, ہم تو اتنے میلے نہیں ہیں. اوپر سے ڈانس دیکھیں نا, گانا کچھ ہے, ڈانس کچھ ہو رہا ہے, اس پر بھی بہت زیادہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے. بالکل بالکل, عربی گانا آپ نے لگایا ہے, ان کے پیچھے فلیبراچی کا جو گانا ہے وہ آف کورس ہمیں سب کو پتا ہے, ہم نے سنا ہوا تھا کہ یہ عربی زبان کا گانا ہے. اب وہ پاکستان لینڈ کرتے ہیں, لیاری آتے ہیں اور پیچھے عربی گانا چل رہا ہے, تو کچھ سمجھ نہیں آتی کہ بھائی یہ کس قسم کا کانٹیکسٹ ہے. اسی طرح اکشے کی بات کی ہے, اکشے بہت اچھے ایکٹر ہیں, بڑے انہوں نے بہت اچھے یادگار رول کیے ہوئے ہیں. اورنگزیب کا رول ابھی وہ ریسنٹلی کر چکے ہیں, لیکن لوگوں کو شاید وہ بھول گیا, تو اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل ری ڈسکور ہو گئے. تو اکشے بیچارے ہر دفعہ جو ہے وہ جب بھی کوئی اچھی فلم کرتے ہیں, اچھی پرفارمنس دیتے ہیں, تو لوگوں کو ایک دفعہ دوبارہ سے یاد آتے ہیں, وچ از ویری انٹرسٹنگ کہ لوگ بھول بھی اتنی ہی جلدی جاتے ہیں اس طرح کے کردار جو ہوتے ہیں. تو لیکن یہ ہے کہ اس میں رحمان ڈکیت کا کر رہے ہیں. اب چودھری اسلم کا کردار جو ہے وہ سنجے دت کر رہے ہیں, جس کے اوپر ان کی چودھری اسلم کی جو بیوہ ہیں نورین صاحبہ, انہوں نے اس کے اوپر بات بھی کی ہے کہ اچھا مجھے ریزمبلنس بہت لگی, بہت خوبصورت گیٹ اپ ہے, اور چودھری اسلم سے بڑے ملتے جلتا سا سنجے دت کا جو گیٹ اپ ہوا ہے. اور وہ یہ نورین صاحبہ نے اپنے انٹرویو میں یہ شیئر بھی کیا کہ جو چودھری اسلم تھے ان کو بھی سنجے دت ایز این ایکٹر بہت پسند تھے. تو یہ کنسرن کیا ہے پھر نورین صاحبہ کا, ان کے چودھری اسلم کی بیوہ کا؟ جی تو ان کا یہ کہنا تھا, لیکن یہ ہے کہ اگین اگر تھوڑے سی ذرا ریسرچ بھی کر لی جاتی. ہارون, میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں, آپ شاید وہ پوائنٹ مس ہو گیا کہ جو چودھری اسلم کی بیوہ وہ کہہ رہی ہیں قانونی چارہ جوئی کروں گی, تو کنسرن کیا ہے, ان کا ایشو کیا ہے؟ دیکھیے جی, کچھ اس طرح کے ڈائلاگز انہوں نے, خاص طور پہ ایک ڈائلاگ کا ذکر کیا جو کہ اس فلم میں انتہائی نامناسب ڈائلاگ بولا گیا ہے چودھری اسلم کے حوالے سے. اور میرے خیال میں کہ اگین جب آپ خاص طور پہ ان لوگوں کو جن کا سیاست سے تعلق نہیں ہے, جن کا آپ کے ملک کی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, جب آپ ان کا ذکر کرتے ہیں, اور خاص طور پہ پاکستان اور انڈیا کے کانٹیکس میں اگر آپ دیکھیں, آپ کو پتا ہے کہ آپ کی فلمیں یہاں دیکھی جاتی ہیں, آپ کو پتا ہے کہ یہ زبان جو ہے وہ آپ بیسکلی جس کو ہندی کہہ کر اپنی فلمیں بنا رہے ہیں وہ اردو ہی ہے. تو وہ جو آپ جب یہ زبان استعمال کر رہے ہیں, آپ ہمارے کیریکٹرز کو استعمال کر رہے ہیں, تو یہ ضرور ذہن میں رکھیں کہ اس سے جو جیو پالیٹکس ہے اس کے اوپر کیا اثر پڑے گا. تو نفرت بڑھانی ہے اگر آپ نے, اور آپ نے اسی روش کے اوپر چلتے جانا ہے اور ٹیمپریچر کو کم نہیں ہونے دینا بلکہ بڑھاتے جانا ہے, تو پھر آپ کو معلوم ہے
کہ اس کے کانسیکوینسز ابھی آپ نے ریسنٹلی بھگتے ہیں تو آگے بھی پھر چیزیں اسی آگے بھی طرف ہو ایسے جائیں گی. بھگتیں گے. بہت شکریہ ہارون آپ کے وقت کا. اور یقیناً پروپیگنڈے بھارت کرتا آ رہا ہے, کوئی نئی بات نہیں, اور ہمیں تو اب یہ فنی لگتا ہے, اور اتنا فنی لگتا ہے کہ عوام کو اب سمجھ آ چکی ہے. اور آئی تھنک یہ جس طرح سے یہ سب کچھ کر رہے ہیں, بھارتی عوام کو بھی سمجھ آ چکی ہے کہ انہوں نے ایک ہی ایجنڈا اٹھا لیا ہے کہ آپ مسلم مخالف کو فلم بنا دیں تو آپ کی سپر ہٹ چلی جائے گی. چلیں وہ تو اس فلم کو بنا کے اسے انجوائے کر رہے ہیں لوگ بھی, جو ہے وہ دیکھے جا رہے ہیں. ہاں میمز بھی بہت مزے کے بن رہے ہیں. 2026 میں کم بیک ایسے یہ کرنا جناب میں نے اور یہ مووی کو سیلیبریٹ کرتے رہے ہم. جناب اپنا ایک بڑا بہترین سا فیسٹیول ہے, اس کو سیلیبریٹ کرنے جا رہے ہیں. اس کی خبر دیں, آپ کے پاس ہے؟ میرے پاس ہے جی, میں وہی کہہ پاکٹ سے نکالیں گی نہیں پاکٹ یہاں سے. تو ناظرین پنجاب میں جی بسنت واپس آ چکی ہے. 2001 میں لگنے والی پابندی کے 25 سال بعد یہ جو خوشیوں والا تہوار ہے دوبارہ لوٹ آیا ہے. پنجاب حکومت نے آخرکار بسنت کے رنگ ایک بار پھر بکھیرنے کی اجازت دے دی ہے, اور حکومت کے مطابق بسنت کا تہوار 6, 7 اور 8 فروری کو بھرپور انداز میں منایا جائے گا. لاہور سمیت پنجاب بھر میں موسم بہار کے آغاز پر 3 دن تک آسمان جو ہے وہ رنگین پتنگوں سے سجے گا, اور حکومت کے مطابق یہ بھی کہنا ہے کہ جی محفوظ بسنت منائی جائے گی. بسنت کے تمام دنوں میں قواعد و ضوابط کو سختی سے نظر میں رکھا جائے گا. اور ماہم آپ جو کہہ رہی ہیں نا کہ بہار کے پہلے ہفتے میں یہ ہوگا, تو میری دعا ہے کہ بہار لازمی آ جائے, کیونکہ پچھلی بار بہار نہیں آئی تھی. ہم ڈائریکٹ جو ہے نا وہ گرمی میں جہاں پہنچے تھے ہم نے لینڈ کر دیا تھا وہاں پہ, تو سب یہ پوچھ رہے تھے بہار گئی کدھر ہے. تو جناب اس بار پورے انتظام ہیں, خصوصی QR کوڈ والی پتنگیں ہیں, ڈورے ہیں, ان پر بھی QR کوڈ ہوگا. وہ چیک کیسے ہوگا یہ ایک سوالیہ نشان ہے, لیکن ہر چیز کی مکمل نگرانی کا کہا تو جا رہا ہے. بسنت کے موقع پر جناب فائرنگ, ہلڑ بازی, خطرناک سرگرمیوں پر مکمل پابندی ہوگی, اور خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف فوری کارروائی بھی کی جائے گی. اچھا ہم نیا سال بھی آنے والا ہے 2026 بھی, اور آپ کو پتا نئے سال پہ پہلے بھی ہم سنتے ہیں کہ جناب ہوائی فائرنگ پر سخت پابندی ہے, لیکن اس کے باوجود ہمیں جناب یہ سنائی دے رہی ہوتی ہے ہوا سے. تو اس طرح کا جو ہے وہ کوئی عمل نہ دہرایا جائے. اور گورنر پنجاب سلیم حیدر صاحب نے بسنت کی مشروط اجازت کا جو آرڈیننس ہے وہ جاری کیا تھا اس سے پہلے, اور قوانین کی خلاف ورزی پر سخت سزائیں بھی جو ہیں وہ رکھی گئی ہیں. تو جناب اب اگر حکومت نے اجازت دے دی ہے تو آپ بھی کوآپریٹ کریں, اس اچھے فیسٹیول کو داغدار نہ کریں. شرائط کی اگر ہم بات کریں تو 18 سال سے کم عمر بچے پتنگ نہیں اڑا سکیں گے, ورنہ والدین یا جو سرپرست ہوگا وہ ذمہ دار ہوگا. اور صرف سادہ دھاگے والی جو ڈور ہے وہی استعمال کرنے کی اجازت ہے. دھاتی یا کیمیکل ڈور ہے اس کا استعمال نہیں ہوگا. استعمال کرنے پر 3 سے 5 سال قید اور 20 لاکھ روپے تک جرمانہ ہو سکتا ہے. اور موٹر سائیکل سواروں کے لیے جی خصوصی حفاظتی تدابیر جو ہیں وہ لازمی ہوں گی. پنجاب حکومت نے کہا ہے کہ بسنت کی خوشیاں تو لوٹ رہی ہے, مگر محفوظ بسنت ہی ہم سب کی ترجیح ہونی چاہیے. تو بائک والوں کے لیے واقعی بہت مسئلہ ہے, جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ ان کو تو نیٹ ڈالے, ایسی بائک آنی چاہیے کوئی نیٹ, کیونکہ اس طرح کے واقعات جب بھی ہم نے وہ ذکر بھی کیا تھا کہ بسنت آنے والی ہے تو اس طرح کے واقعات رونما ہو چکے تھے. وی ہوپ وی وش, ہم امید کرتے ہیں, دعا گو ہیں کہ محفوظ بسنتی اور کسی کا جانی نقصان نہ ہو. اور دیکھیے اگر گورنمنٹ اجازت دے رہی ہے تو پھر یہ سب کے تعاون سے یہ فیسٹیول کامیاب ہو سکتا ہے. فیسٹیول بڑا زبردست ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. مطلب لوگ آپ اندازہ لگائیے کہ معاشی سرگرمیاں کتنی بہتر ہوتی ہیں. لوگ باہر سے پاکستان آتے ہیں, اور جناب خاص طور پر اندرون میں ماہم میں آپ کو بتاؤں کلچر رہا ہے کہ چھتیں بک کی جاتی تھی باقاعدہ طور پر. ایک سابق صدر ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے بھی اردو بازار میں ایک بڑا پلازا تھا, تو جناب وہاں پہ انہوں نے بسنت جو ہے وہ منائی, سیلیبریٹ کی. تو اب بہت اچھا ہوتا ہے, لوگ آتے ہیں. تو جناب ابھی بھی بکنگ کا سلسلہ جاری ہے, اور بکیے بھی موجود ہیں جو بتا رہے ہیں کہ جناب 6-6, 7-7 لاکھ جو ہے وہ لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں چھتوں کا اندرون میں, کیونکہ فیسٹیول جو ہے وہ ایک محدود جگہ ہے, اس کے اندر ہی منایا جائے گا. تو اس کو محفوظ بنانے کے لیے سب کا تعاون ضروری ہے. بائک والے بھی ذرا 3 دن کے لیے اگر وائر لگوا لیں, کوئی بہت زیادہ مہنگی تو نہیں ہے, آپ کی اپنی سیفٹی ہے, آپ کی اپنی جان جو ہے وہ بہت قیمتی ہے. تو جناب آپ بھی احتیاط کیجیے گا. آگے بڑھتے ہیں اور آپ کے ساتھ ایک اور خبر شیئر کر دیں. اور جو خبر ہے وہ ناظرین سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل بھی ہے اور ہاٹ سٹوری بنی ہوئی ہے. جوا ایپس کیس کی ہم بات کریں, اور اس میں ملوث معروف یوٹیوبرز اور ٹک ٹاکر رجب بٹ اور ندیم نانی والا کی کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی ہوئی ہے, اور اب عدالتوں میں پیشیوں کا ان کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. کراچی میں بھی کچھ مقدمات ہیں. گزشتہ روز جناب دونوں ملزمان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کیا گیا, جہاں پیش کیا گیا بلکہ آپ کہیں کہ وہ بڑے بھرپور پروٹوکول کے ساتھ وہاں پر آئے. جسٹس انعام امین منہاس نے اس کیس کی سماعت کی کل کے روز.
और समाअत के दौरान नाज़रीन दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ ये अपनाया है कि कराची में भी मुकदमा है जनाब, लिहाजा 15 दिन की ज़मानत दे दें, जिस पर अदालत ने दोनों मुल्ज़िमान को 10 दिन की राहदारी ज़मानत देते हुए रिमार्क्स दिए कि इसी दौरान मुतालिका अदालत में पेश होना होगा। यानी फ़िलहाल दोनों मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी से जो है उन्हें ब्रेक मिल गई है, मगर ये मामला अभी रुका नहीं है। ये कहानी आइंदा कुछ दिनों में मज़ीद जो है वो सुर्खियों में रहेगी और केसेस अदालतों में है, सिर्फ मुमकिनात पर ही बात की जा सकती है। आइंदा दिनों में ये केस क्या रुख इख्तियार कर बात कर लेते हैं। इस्लामाबाद से हमारे कोर्ट रिपोर्टर हैं आमिर बलोच। आमिर, वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। हमें ये बताइएगा कि सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा इस मामले को लेकर तनकीद हो रही है कि बगैर नंबर प्लेट की गाड़ी रेड जोन में कैसे आ गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर कैसे चली गई, और जनाब ये इतना प्रोटोकॉल ये किस मद में दिया गया? जी देखें, जो ये दो यूट्यूबर्स हैं जो मतलब इस टाइम सोशल मीडिया के ऊपर इनकी वैसे फैन फॉलोइंग भी अच्छी है। कल भी हमने देखा कि जब ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आए तो इनके साथ जो वकील थे, इवन पुलिस वाले भी इनके साथ तस्वीरें बनवाने के लिए साथ खड़े हो रहे थे। तो ये हमारे पास प्रेस रूम में भी आए और उसके बाद ये गए, जब दाखिल हुए ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तब तो ये पैदल आए पेशी के लिए। जब हिफाजती जमानत इनको दी गई, उसके बाद जब ये जाने लगे तो एक नंबर प्लेट के बगैर एक गाड़ी आई, बड़ी गाड़ी थी, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इहाते के अंदर दाखिल हुई। हालांकि इस इहाते में किसी भी वजीर की गाड़ी इंटर नहीं हो सकती। साबिक वजीर आजम के केसेस भी चलते रहे, वो भी इंटर नहीं हो सकती सिवाय जजेस के या अटॉर्नी जनरल हैं या इस तरह के एडवोकेट जनरल, इस तरह के जो मतलब सरकारी वकला हैं उनके अलावा और जजेस के अलावा कोई भी खास अगर कोई सिक्योरिटी थ्रेट हो, उस हवाले से कोई प्रॉपर सर्कुलर जारी होता है, उसके बाद ही कोई गाड़ी अंदर दाखिल हो सकती है। जैसे वजीर KP या इस तरह के कोई बड़े लोग आ जाएं या खासतौर पर अगर वजीर आजम का केस हो, इसके अलावा कोई भी दाखिल नहीं हो सकता। लेकिन ये एक टिकटॉकर भी हैं और जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है, उनके लाहौर के सदर हैं मलिक जमान नसीब, वो अपनी गाड़ी अंदर लेके आए और वो इन जो दो यूट्यूबर थे इनको बिठाया और वो जो हाई कोर्ट का इहाता है, हाई कोर्ट के इहाते से बाहर ले गए। इनसे जब सवाल किया गया कि आपकी गाड़ी अंदर कैसे आई, तो जो रजब भट्ट हैं यूट्यूबर, उन्होंने कहा कि ये मेरी गाड़ी नहीं है, ये मैंने इनसे लिफ्ट लिया, साथ बैठे जो जमान नसीब है उनका कहा। तो जमान नसीब बोले कि ये मेरी गाड़ी है, ये मैंने इनको लिफ्ट दी है। तो सवाल तो ये भी है कि इनकी गाड़ी कैसे एंटर हो सकती है, हालांकि एक नंबर प्लेट, दूसरी जानिब जो इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस है उनकी जानिब से दावे किए जा रहे हैं कि जो टैग है, टैग के बगैर वाली कोई भी गाड़ी इस्लामाबाद में दाखिल नहीं हो सकती। लेकिन रेड जोन के एरिया में और खास तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इहाते में इस टाइम वो इस्लामाबाद। आमिर, आपसे सवाल करने का मकसद भी यही था कि हुकाम से, हुकाम बाला से ये सवाल होना चाहिए कि इस्लामाबाद में जगह जगह नाके हैं, पुलिस के अलग हैं, एक्साइज के अलग हैं, और मजीद जो नाके वो लगाए जा रहे हैं। चलें जी, सिक्योरिटी अगर इससे इंश्योर होती है तो जरूर लगाइए, लेकिन ये सारा अमल जो है वो किस तरह हो गया, इस पर कौन जवाब दे? सवाल है ना कि इस्लामाबाद इंतजामिया कहाँ है। मतलब इस्लामाबाद के जो सिटी ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर हैं, CTO इस्लामाबाद, वो मुख्तलिफ इंटरव्यूज में कह रहे हैं कि न काले शीशे वाली गाड़ी एंटर हो सकेगी, उनके ऊपर मुकदमा होगा। और उनके उसके पीछे से भी वो आपको याद होगा कि तस्वीर आई थी कि काले शीशों वाली बड़ी गाड़ी गुजर रही थी जब वो ये स्टेटमेंट दे रहे थे। सर, सोशल मीडिया पे देखा जाए तो पुलिस वालों की गाड़ियां भी उन्होंने बंद की हुई हैं जी। पुलिस वाले चलान हो रहे हैं, उनकी पुलिस वाले उनकी गाड़ियां बंद हो रही हैं। लेकिन सवाल अब ये है कि एक टिकटॉकर है और जो सिर्फ मैक्सिमम जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं उनके साथ ही नजर आता है, और उनका जो इसका जो बैकग्राउंड है वो यही है कि वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के लाहौर के सदर हैं। अब वो गाड़ी चला के इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इहाता, अब ये सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं है, ये इस वक्त वफाकी आईनी अदालत का यकीनन आमिर इस प्रोटोकॉल पर तो सवालिया निशान है और तहकीकात भी होनी चाहिए कि ऐसा क्यों हो गया है। और दूसरी तरफ अगर हम देखें, रजब भट्ट और नदीम नानीवाला को 10 दिन की जमानत मिल गई है और गुज़श्ता रोज पेशी के दौरान भी बॉडी लैंग्वेज इनकी क्या कह रही थी दोनों मुल्ज़िमान की, और कितने पूरे एतमाद थे या परेशान नजर आ रहे थे? नहीं, कोई परेशानी तो इनके चेहरे पे वाज़ेह तौर पर नहीं थी, क्योंकि जब ये दाखिल हुए तो प्रोटोकॉल के साथ दाखिल हुए, क्योंकि एक दिन पहले इन्होंने हिफाजती जमानत दायर की थी। जो हिफाजती जमानत इनको मिल गई थी, जो एयरपोर्ट से इनको गिरफ्तार नहीं किया गया, और ये आए प्रॉपर अदालत में पेश हुए, जस्टिस राजा इनाम अमीन मिनहाज की अदालत में पेश हुए। उन्होंने आगे से कहा कि 7 हम टाइम देते हैं, 7 दिन में मुतल्लिका अदालत में पेश हो जाएं। जिसके बाद इनके वकील ने कहा नहीं, हमें 15 दिन का टाइम दे, ताकि हम जो हमारे केसेस हैं ना वो कराची में भी हैं, लाहौर में भी हैं, मुख्तलिफ जगहों पे हैं, तो हमें टाइम ज्यादा चाहिए। ठीक है, ये टाइम जो है वो मांगा गया, 15 दिन मांगे गए, लेकिन 10 दिन की जमानत जो है वो दी गई। आमिर,
یہ بھی بتائیے گا کہ کل کی جب سماعت ہوئی تو کوئی FIA کی جانب سے یا سائبر کرائم کی جانب سے کوئی نیا مواد یا شواہد عدالت کے سامنے رکھے گئے تاکہ انہیں بیل نہ ملے؟ نہیں، یہ جو راہداری ضمانت ہوتی ہے اس میں FIA انوالو نہیں ہوتا، ان کی جانب سے کوئی بھی وہ نہیں اعتراض نہیں ہوتا، کیونکہ یہ جو راہداری ضمانت یا حفاظتی ضمانت ہوتی ہے یہ اس طرح سے ہوتی ہے کہ جو حفاظتی ضمانت تھی ایک روز قبل لی گئی تھی کہ ہمیں ایئرپورٹ سے متعلقہ جو عدالت ہے وہاں تک پہنچنے دیا جائے، پھر اب ہائی کورٹ میں پہنچے تو ہائی کورٹ نے آگے راہداری ضمانت دینی ہے تاکہ جو جہاں کیسز ہیں وہاں جا کر آپ اپنے کیسز کا سامنا کریں. تو یہ ایک قانونی پروسیس ہے جس میں جو یوٹیوبرز نے اپنی درخواست دی تھی اور دونوں میں استدعا کی تھی کہ ہمیں جو متعلقہ عدالت ہے اس سے رجوع کرنے کے لیے ٹائم دیا جائے، اس سے پہلے ہمیں گرفتار نہیں کیا جائے، جس کے اوپر ان کی استدعا منظور ہوئی. جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے 10 دن کا ان کو ٹائم دیا اور وہ متعلقہ عدالت میں جائیں گے جن میں خاص طور پر کیسز ہیں NCCIA کا خاص جو جوئے والے بالکل NCCIA کے کیسز ہیں اور دیکھنے کے NCCIA اب ان کے خلاف کون سے نئے ٹھوس شواہد اور ثبوت جو ہے وہ عدالت کے سامنے رکھتی ہے. بہت شکریہ آپ کا عامر بلوچ، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. اور بالکل بہت سارے قانونی مراحل ہیں جو کہ ابھی باقی ہیں اور ان سے گزرنا ہوگا ان یوٹیوبرز کو بھی. اور دیکھا جائے وہاں کچہری میں آپ کو یاد ہوگا اسلام آباد میں کتنا خوفناک دھماکہ ہوا تھا، اس کے بعد جناب سیکیورٹی کو بیپ اپ کیا گیا تھا اور بہت زیادہ جو کڑے انتظامات ہیں وہ کیے گئے تھے اور کہا گیا تھا کہ خاص طور پر عدالتیں جو ہیں ان کو محفوظ بنایا جائے گا. تو کس طرح سے محفوظ ہیں آپ اندازہ لگائیے، ریڈ زون میں اتنی اہم عدالت ہے اور بغیر نمبر پلیٹ کے گاڑی دندرا رہی ہے. اس سے بھی بڑھ کے عزیر آپ نے باڈی لینگویج نوٹ کی ہے، باڈی لینگویج بھی سب بتا رہی ہے کہ کیا پروٹوکول ہے اور کس طرح سے انٹر ہو رہے ہیں. ان سب سوالوں کے جوابات ضرور ملنے چاہیے اور عوام جاننا چاہتی ہے اور تحقیقات ہونی چاہیے. فی الحال پروگرام میں وقت ہوا ہے بریک کا، دیکھتے رہیے سنو پاکستان. ویلکم بیک ناظرین، اور آج پروگرام میں ہم ایک ایسے خاموش مگر خطرناک طبی مسئلے پر بات کریں گے جو کسی بھی وقت زندگی کے لیے شدید خطرہ بن سکتا ہے. تھرومبوسس یعنی کہ خون کے جمنے کا مسئلہ، اور خون رگ یا شریان کے اندر جم کر کلاٹ بنتا ہے جو خون کے بہاؤ کو روک دیتا ہے. اور اگر وقت پر تشخیص نہ ہو یا پھر مناسب علاج نہ کیا جائے تو یہ پھر حالت پھیپھڑوں، دل یا دماغ تک پہنچ کر جان لیوا پیچیدگیوں کا سبب بھی بن سکتی ہے. تھرومبوسس کی اقسام، علامات، وجوہات، خطرات اور بچاؤ کے مؤثر طریقے کیا ہیں، اس اہم موضوع پر ڈسکشن کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے معروف کارڈیولوجسٹ پروفیسر ڈاکٹر بلال صاحب. ڈاکٹر صاحب ویلکم ٹو سنو پاکستان. تھینک یو فار یور ٹائم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب تھرومبوسس کیا ہے، کس طرح ہماری باڈی پر اثر انداز ہوتا ہے، کس طرح یہ کلاٹس بناتا ہے اندر؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جس وقت انسان کا جسم بنایا تو اس کے اندر ہر جگہ پہ خون پہنچانے کا نظام پیدا کیا. یہ نظام میں اتنی غضب کی خوبصورتی ہے کہ یہ بہاؤ میں چلتا رہتا ہے، لیکن اگر اس کے اندر کوئی پرابلم کریٹ ہو جائے تو یہ وہاں پہ کلاٹ پیدا کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی کو چوٹ لگ جائے تو خون پہلے بہتا ہے اور پھر تھوڑی دیر بعد خون جم جاتا ہے اور اس جمنے کی وجہ سے وہاں پہ جو پرابلم ہے وہ سارٹ آؤٹ ہو جاتی ہے. اسی طرح سے دل کی شریانوں کے، سارے جسم کی شریانوں کے اندر بھی اور باقی جگہوں پہ بھی یہ سسٹم ایگزسٹ کرتا ہے. لیکن کبھی کبھی کچھ لوگوں کے اندر ایسی چیزیں آ جاتی ہیں جس سے یہ پرابلم کریٹ ہونی شروع ہو جاتی ہے. آپ نے شاید دیکھا ہو کبھی دریاؤں کے سینٹر میں جو سیڈیمنٹیشن ہے وہ نہیں ہوتی، صرف سائڈوں پہ ہوتی ہے، کیونکہ سائڈوں پہ بلڈ جو پانی کا بہاؤ ہے اس کی سپیڈ سلو ہوتی ہے، سینٹر میں سپیڈ تیز ہوتی ہے. تو جہاں پہ بھی سپیڈ سلو ہو جائے بلڈ کی کسی وجہ سے بھی، خاص طور پہ وینز میں، تو یہ پرابلم شروع ہوتی ہے. سب سے زیادہ یہ جو تھرومبوسس کی پرابلمز آتی ہیں یہ ٹانگوں میں اور پیلوس کے حصے میں آتی ہیں. اور یہ وجہ بھی یہی ہے کہ یہاں پہ ان کا فلو سلو ہو جاتا ہے یا وہ شریانیں کسی وجہ سے ڈائلیٹ کر جاتی ہیں اور وہ پرابلمز کریٹ ہوتی ہیں. اب یہ جو پریشرز لو ہو جاتے ہیں یا پرابلمز کریٹ ہوتی ہیں اس کے پیچھے ایک بہت ساری وجوہات ہیں. اس میں پرولونگڈ اسٹینڈنگ ہے، اس میں پریگننسیز ہیں، اس میں کینسر ہے، اس میں بیماریاں ہیں، اس میں کچھ ادویات ہیں. لیکن سب سے جو خوفناک چیز ہوتی ہے نا کہ جو لوگ بزرگ ہوتے ہیں جو گھروں میں لیٹے رہتے ہیں، جو اٹھتے چلتے پھرتے نہیں ہیں، اگر آپ کانسٹنٹلی عرصے دراز کے لیے لیٹنا شروع کر دیں نا بیماری کی وجہ سے یا کسی کی وجہ سے، تو بھی یہ پرابلم شروع ہو جاتی ہے. ابھی کچھ عرصہ پہلے ہمارے ہاں کووڈ کا، پوری دنیا میں کووڈ کا ہو کے ہٹا ہے، تو کووڈ کا سب سے بڑا ایشو تھا ہی یہ کہ وہ تھرومبوجینک تھی ساری، اور وہ پھیپھڑوں میں بھی اور باقی جسم میں بھی کلاٹس پیدا کرتی ہے. جب وہ پھیپھڑوں میں کلاٹ پیدا کرتی ہے اس کو پلمونری ایمبولزم یا دوسری طرف سے لے کے جایا جاتا ہے تو وہاں پہ سانس کی رکاوٹ محسوس ہوتی ہے. اس وقت یہ ٹانگوں سے یا کسی اور سے ٹریول کر کے پھیپھڑوں میں پہنچتے ہیں تو وہاں پہ بڑا سا خون کا لوتھڑا آتا ہے جو یک لخت اس جگہ کی خون کی سرکولیشن کو روک دیتا ہے.
اب اللہ تعالیٰ کے نظام میں اس طرح کی خوبصورتیاں ہیں کہ یہ ایک میکنزم ہے جو کہ اس کو کنٹرول کرتا ہے. اس میں پروٹینز ہے, پروٹین سی ایس کلوٹنگ میکنزم ہے جس کو پورا ایک بڑے طریقے سے بیلنس کیا ہوا ہے. میں نے جیسے آپ کو اگزامپل دی نا کہ جسم کی شریان میں اگر کٹ آ جائے تو باہر سے آتا ہے, تو اسی طرح سے اگر کوئی بھی پرابلم شریانوں کے اندر سے کٹ آ جائے تو وہاں پہ پھر ایسا مادہ ریلیز ہوتا ہے جس سے کلوٹ پیدا ہونے شروع ہوتے ہیں. تو یہ کلوٹ بننا ایک طرف بہت ضروری ہے تاکہ ورنہ بلیڈنگ نہیں رکے گی, اور اگر یہ کلوٹ ضرورت سے زیادہ بننے شروع ہو جائیں اور غلط طرح سے بننے شروع ہو جائیں اور انسان کو پرابلمز کریٹ کرنا شروع کر دیں اور پروپیگیٹ کرنا شروع ہو جائیں تو یہ پھر انسان کے لیے جان لیوا ہوتے ہیں. آپ نے دونوں صورتیں بتا دی, اس کی ٹائپس کون کون سی ہیں اور یہ کتنی ٹائپ اور کون سا زیادہ ہارمفل ہے؟ دیکھیے جہاں تک کلوٹ ہے نا, کلوٹ تو کلوٹ ہے, اس کو کیا کس کو فارم ہونے کا چانس ہے اس کے ایک مختلف ڈائگنوسٹک کرائٹیریا ہے, مگر ایک عام شخص کو جو تشخیص کے حوالے سے اس کو اس جگہ پہ درد ہوتی ہے, پاؤں میں سویلنگ آ جاتی ہے, گرمائش ہو جاتی ہے, یا بالکل ٹھنڈے بھی کئی لوگ ہو جاتے ہیں ڈپینڈنگ ان کی کیا چیز ہے, اور پھر ان کے اندر کوئی نہ کوئی اور انڈر لائنگ پرابلمز ہوتی ہیں جو آپ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. آپ نے بہت سارے لوگوں میں دیکھا ہوگا, اور جو سب سے زیادہ خطرناک چیز ہے نا اس کو ہم ڈی وی ٹی کہتے ہیں, جو ڈیپ وین تھرومبوسس. یہ ٹانگ کے اندر کی شریانیں, یہ وہ باہر والی شریانیں نہیں ہے جو نیلی آپ کو نظر آ رہی ہے, یہ اندر والی شریانیں جس کے اندر یہ پرابلم آتی ہے, اور یہ وہاں سے جب کلوٹ ٹریول کرتا ہے تو کلوٹ ہے, وہ جہاں مرضی آئے. ہاں جس وقت وہ ٹانگوں میں ہے تو وہ ڈی وی ٹی ہے, جس وقت وہ پھیپھڑوں میں چلا گیا تو وہ پلمونری ایمبولزم ہے. تو اسی چیز نے جگہ جگہ پہ ٹریول کرنا ہے. اچھا سر, آپ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ بہت زیادہ مطلب بستر پہ رہتے ہیں, بزرگ ہو گئے یا جو حرکت کم کرتے ہیں, تو کووڈ کے دوران بھی یہ دیکھنے کو ملا, اور اس کے بعد سر جو پھر ہم نے دیکھا کہ دل کے مسائل جو ہیں وہ بہت زیادہ سامنے آئے, تو لوگ ویکسین کو ذمہ دار قرار دے رہے تھے, اس کو جو ہے وہ رسپانسبل ٹھہرا رہے تھے کہ پتہ نہیں ان ڈوزز کے اندر کوئی مسئلہ تھا. دیکھیے جہاں تک میں نے آپ کو کہا کہ کچھ ادویات کے بارے میں بھی یہ ہے کہ ان سے بھی یہ کلوٹنگ ہو سکتی ہے, سو ایک طرف تو وہ ہے, لیکن پھر ادویات ہی ہیں جو آپ کو اس سے بچاتی ہیں. ٹھیک ہے نا, وہ خون پتلے کی خاص دوائیاں ہیں, وارفرین وغیرہ ہے, یا نئے آج کل کی دوائیاں ہیں, وہ آپ کو دی جاتی ہیں جو ان کلوٹس کو ختم بھی کرتی ہیں اور ان کو بننے سے بچاتی بھی ہیں. تو یہ ایک ڈبل ایجڈ سورڈ ہے کہ اگر آپ کو یہ نہیں آپ کے اندر جسم میں پرابلم ہوگی تو آپ بلیڈ کر کے مر جائیں گے, اور اگر یہ ایک ضرورت سے زیادہ ہوگی تو وہ تھرومبوسس ہوگی. تو اس کے لیے جو سب سے ایک عام لوگوں کے حوالے سے جو بات کی جاتی ہے وہ ہے کہ لیو ہیلدی اینڈ ایکسرسائز, تاکہ آپ جب ایکسرسائز کریں گے تو آپ کی ٹانگوں کے اندر حرکت ہوگی, موومنٹس آپ کی ٹھیک ہوں گی, تو آپ اس کے حساب سے صحیح رہیں گے. الٹیمیٹلی ہر چیز کا جو ہر مسئلے کا حل ہے وہ کہ آپ لیو ہیلدی, مطلب آپ اگر ہیلدی لائف اسٹائل ہے تو بہتر ہی ہوگا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ بہت ہیلدی لائف اسٹائل بھی اپناتے ہیں لیکن خاموشی سے لائک ان کو پین بھی نہیں ہوتی لیکن ان کے وین میں کلوٹنگ ہوتی ہے, وہ کیا ایشو ہوتا ہے؟ ان کے اندر ڈیفیشنسیز ہوتی ہیں عام طور پہ, ایک دو پروٹینز ہیں, پروٹین سی, پروٹین ایس, ان کے اندر ان کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے. ان کے اندر آپ نے سنا اگر جوڑوں کی تکلیفیں ہوتی ہیں, کنیکٹیو ٹیشو ڈس آرڈرز ہوتے ہیں, وہ اس قسم کی پرابلمز ہوتی ہیں. تو میں کہا چند ایک مخصوص بیماریاں ہیں اس میں بھی یہ چیز پیدا ہوتی ہے اور یہ اس کے ساتھ آتی ہے. اس میں خون کی چیزیں بھی ہیں, اس میں جسم کی باقی بیماریاں بھی. اچھا ڈاکٹر صاحب, ڈی وی ٹی ڈیپ وین تھرومبوسس یہ کیا ہے, اس کی کیا ٹائپس ہیں؟ ڈیپ وین تھرومبوسس بیسیکلی آپ کی ٹانگ کی شریان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جہاں پہ کلوٹ پیدا ہوتا ہے. یہ ڈیپ وین تھرومبوسس ٹانگوں میں, اور یہ ویزیبل ہوتا ہے, یہ ویزیبل نہیں ہوتا ہے, لیکن یہ آپ کو درد کراتا ہے, آپ کی ٹانگوں میں سویلنگ ہوتی ہے اور آپ کو ٹیمپریچر کی پرابلمز آتی ہیں, اور پھر آپ کو ایک آڈ سمٹمز آتے ہیں, انکمفرٹیبل فیلنگز ہوتی ہیں. تو پھر وہاں پہ ڈاکٹر کا کام یہ ہے کہ وہ ساری چیزوں کو ایک پول میں جوڑ کے پھر وہاں سے اٹھاتا ہے. پھر اس کے لیے ٹیسٹس ہیں اور پروبیبلٹی آف انالیسس ہے. تو پروبیبلٹی آف انالیسس میں خاص طور پہ اگر لو پروبیبلٹی ہو نا تو آپ ٹیسٹ لازمی کرواتے ہیں, کیونکہ اگر وہ ٹیسٹ پازیٹیو آ جاتا ہے, جس کو ڈی ڈائمس کہتے ہیں, تو اگر وہ پازیٹیو آ جاتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ اس کو تکلیف ہو گئی ہے. لیکن اگر وہ پازیٹیو نہیں آتا تو آپ اس کو کلین چٹ دے سکتے ہیں. یہ ٹانگوں میں اور پیلوس میں, بالخصوص خواتین میں, کیونکہ حاملہ خواتین میں بھی اس کا بہت چانس ہوتا ہے, پوسٹ حمل بھی بہت چانس ہوتا ہے. تو یہ ساری وہ چیزیں وہاں پہ آتی ہیں. اور آج کل ہمارے ہاں انفارچونیٹلی ایک پورا ایک سوسائٹی کا ایک حصہ ہے جس کی صحت کو ضرورت سے زیادہ ہے, تو وہ جو موٹاپا ہے اس میں بھی وہ پرابلمز آتی ہیں.
یعنی کہ ڈاکٹر صاحب جو ویزیبل ہوتی ہیں وہ اتنی خطرناک نہیں ہوتی ہیں کہ آپ ٹینشن لے لیں اور بس آپ پینک ہو جاتے ہیں, کیونکہ بعض ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ خواتین کھڑی ہیں, کام کر رہی ہیں چولہے پہ اور کھانا شانا بنا رہی ہیں اور بہت دیر تک وہ اگر کچن میں کھڑی رہی ہیں تو بھی اس طرح کی علامات ہو جاتی ہیں. دیکھیے جو آپ کو نظر آتی ہے نا وین, وہ سپرفیشل وینز ہیں, ٹھیک ہے, یہ ڈیپ وین ہے, لفظی ڈیپ وین تھرومبوسس ہے. میجورٹی لیگس اینڈ پیلوس ہے, بازوؤں میں بھی ہوتی ہے لیکن بازوؤں کے اندر بہت لو چانس ہوتا ہے کہ وہاں پہ بھی یہ چیز آئے. اچھا ڈاکٹر صاحب, کوئی کیسے یہ اسیس کر سکتا ہے, اندازہ لگا سکتا ہے کہ اسے ڈی بی ٹی ہے یا اس طرح کا تھرومبوسس کا کوئی مسئلہ ہے, اور کس حالت میں آپ سمجھتے ہیں کہ کس سٹیج کے اوپر اسے ڈاکٹر کے پاس ضرور جانا چاہیے؟ اگر کسی کو کوئی انکمفرٹیبل فیلنگس ہے, نمبر 1. نمبر 2, اس کی ٹانگوں میں کوئی سوجن ہے, اس کی ٹانگوں میں کوئی ضرورت سے زیادہ کا درد ہے, یا وہ عرصے دراز سے بستر پہ کسی بیماری کی وجہ سے لیٹا ہوا ہے, یا خدا نہ کرے کینسر کا مرض ہے یا کوئی ایسی چیز ہے, تو اس وقت, اور جب وہ اس کی کنڈیشن امپروو نہ ہو رہی ہو, ڈیٹیریٹ ہو رہی ہو, خاص طور پہ سانس لینے میں اس کو دقت آ رہی ہے, اس کا مطلب ہے کہ پلمونری ایمبولزم ہو گیا, تو اس کو, اس کے لوائقین کو اور اس کو اور ڈاکٹر کو اس بارے میں ضرور لازمی سوچنا چاہیے. صحیح, یہ تو آپ نے میڈیکلی بتا دیا. کچھ لوگ ہوتے ہیں, اب اٹس اے میتھ میں بھی آپ اس کو کلیریفائی کر سکتے ہیں, کہ لوگ کہتے ہیں مساج کریں پیروں میں, سرسوں کا تیل لگا دیں تو یہ بہتر ہو سکتا ہے. سرسوں کا تیل کا صرف اتنا فائدہ ہے کہ جس وقت آپ اس کو لگا کے مساج کریں گے تو آپ کا ہاتھ اچھا پھیلے گا, ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اور اس کا کوئی خاص میرا نہیں خیال میں کوئی فائدہ ہے, شاید کوئی ہو جس کا مجھے نام معلوم ہو. باقی رہا مساج کا جہاں تک تعلق ہے, اگین وہ وہی والی بات ہے کہ آپ جو بلڈ کا سٹیسس ہو رہا ہے, وہاں پہ جو رکاوٹ ہو رہی ہے, کیونکہ یہ وینز ہیں. دیکھیے آرٹری جو ہے نا, جس میں خون لے کے جانا ہے, جس کا کام ہے, اس کا پریشر ہائی ہوتا ہے, ٹھیک, جبکہ وین جو ہے جس کا کام پریشر کو, خون کو واپس پہنچانا ہے, اس کا پریشر لو ہوتا ہے. تو وہ اسی لیے پھر آپ کہتے ہیں کہ جی تھوڑا سی مساج کر دو, اور پھر ٹانگوں کو, یہ جو آپ کا کاف مسل ہے نا, ان کو پیریفرل ہارٹ کہا جاتا ہے, اسی لیے کیونکہ یہ آپ کے بیسیکلی جب کنٹریکٹ کرتا ہے تو یہ وینس بلڈ کو اوپر کی طرف پش کرتا ہے, اور یہ کرتا رہتا ہے اپنا. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا, اور یقیناً لوگوں کو یہ سمجھ بھی آ گیا ہوگا کہ یہ تھرومبوسس جو ہے ٹائپس کیا ہیں, مسئلہ کیا ہے, کب آپ نے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا ہے, اور کون سی اس کی علامات ہیں, اور جو ٹوٹکے ہیں وہ اس میں کارگر بالکل بھی نہیں ہیں. اپنے لائف سٹائل کو بہتر کرنا ہے. ہیلدی لائف سٹائل ہی آپ کو ہر مسئلے سے بچا سکتا ہے, اور جتنے بھی ہم نے مرض ڈسکس کیے ہیں اس کا الٹیمیٹلی حل یہ ہے کہ ہیلدی لائف سٹائل, ایکسرسائز کریں, موٹاپا نہ آنے دیں, تو آپ ہیلدی رہ سکتے ہیں. پروگرام میں وقت ہے بریک کا, دیکھتے رہیے سنو پاکستان. ویلکم بیک جی. پروگرام میں آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے کہ ایسے موضوع کی جو انسان کے اخلاق, کردار اور معاشرتی ہم آہنگی کی بنیاد سے جڑا ہوا ہے, یعنی غصہ, برداشت, نرم مزاجی اور اختلافات کو سمجھداری سے سنبھالنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں فرمایا, طاقتور وہ نہیں ہے جو کسی کو پچھاڑ دے, بلکہ طاقتور وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو رکھے. تو اسلام ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ اصل طاقت جسمانی قوت میں نہیں بلکہ اخلاقی ضبط اور تحمل اور اپنے نفس پر کنٹرول کرنا ہے. اسلام غصے سے بچنے اور اختلافات کو حکمت اور وقار کے ساتھ سنبھالنے کے بارے میں کیا تعلیمات ہمیں دیتا ہے, اور یہ اقدار ایک مضبوط, متوازن اور پرامن معاشرے کی بنیاد کیوں سمجھی جاتی ہیں, اسی اہم موضوع پر بات کر لیتے ہیں. مذہبی اسکالر ڈاکٹر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام میں. سر سب سے پہلے معاشرے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ عدم برداشت بہت حد تک بڑھ چکا ہے. اس کے علاوہ بھی مزاجوں کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ سختی آ گئی ہے, لوگ بہت جلدی غصے میں آ جاتے ہیں, بڑے سخت رویے رکھتے ہیں. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ بسم رب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم. سب سے پہلے تو یاداوری کا شکریہ, اور یقیناً آج کا عنوان جو ہے وہ اپنے انداز میں ایک بڑا ہی اہم عنوان ہے, اور سچی بات یہ ہے کہ اب کم و بیش یہ پورے معاشرے کا, ہر گھر کا, بلکہ ہر فرد کا مسئلہ بنتا جا رہا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی معاشرے کے اندر اس کی جو تہذیب کے بنیادی انڈیکیٹرز ہو سکتے ہیں جن سے کسی معاشرے کے مہذب ہونے کا ایک گویا اندازہ لگایا جا سکتا ہے, ان میں سے ایک بنیادی بات یہ بھی ہے کہ اس معاشرت کے اندر, اس رہن سہن کے اندر لوگ اپنے مزاج سے ہٹ کے باتوں کو کس درجے پہ قبول کرتے ہیں. یہ ایک بہت بنیادی بات ہے جس سے اندازہ ہوتا ہے, کیونکہ جب تک آپ میرے مزاج اور میری توقع کے مطابق بات کر رہے ہوتے ہیں, میرے نظریے سے ہم آہنگ بات کر رہے ہوتے ہیں, اس وقت تک تو اختلاف پیدا ہی نہیں ہوتا, اور اس وقت تک انسان اپنا جو ہے نا وہ سامنے نہیں آتا. یونانیوں کے زمانے کی ایک بہت معروف حکایت ہے, اس کا حاصل یہ ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان جو ہے اس وقت اپنے اندر سے, اپنے خول سے باہر آتا ہے, اپنی اصل حالت میں آتا ہے جب اس کے مزاج کے خلاف اس کے سامنے بات کی جاتی ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے نا کہ جب اگر کسی آدمی کی شخصیت کا تجزیہ کرنا ہو
تو اسے غصے کی حالت میں دیکھیں کہ وہ کس انداز میں جو ہے وہ معاملہ کرتا ہے. شاید اس انسانی رویے کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کے اندر بھی اس حوالے سے بڑا ایک خاص انداز کا جو ہے وہ تربیت کا ایک پورا نظام ہمیں نظر آتا ہے. یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر جن لوگوں نے توجہ کی اور اسے محفوظ کیا وہ یہ بتاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی اس بات سے عبارت ہے کہ آپ ہمیشہ غصے سے اجتناب کرنے کو اپنے مزاج کا حصہ بنایا کرتے، اور نہ صرف خود بلکہ اپنے گرد و پیش میں جو لوگ ہوا کرتے ان میں سے جو لوگ برداشت کرنے والے ہوتے ان کے لیے یعنی منفرد انداز میں ان کی تکریم تعظیم کی جاتی، ان کی حوصلہ افزائی کی جاتی، ان کی تعریف کی جاتی. یعنی آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ کائنات کی سب سے کامل بات جو ہے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی. یعنی ان سے بڑھ کر کسی کے پاس کوئی مکمل بات ہو سکتی ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ کس طرح آپ نے اپنے مزاج اور اپنے کلام کے خلاف بولنے والے لوگوں کو کتنی کشادگی کے ساتھ جو ہے وہ برداشت کیا اور کس خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کیا ہے. تاریخ شاید ہی کوئی دوسری ایسی مثال پیش کر سکتی ہے کہ ابو قواشہ نام کا ایک یہودی حکیم ہے جو 1 ہجری سے لے کے 9 ہجری تک 9 برس تک مسلسل سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر ہوتا رہا. ہر زمانہ امن کے دن میں وہ سرکار دو عالم کے پاس آتا ہے اور سوالات کی کج بیسی کرتا ہے، یعنی ایسی بات کرتا ہے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج پر ناخوشگوار اثرات مرتب کر سکتی ہے. اصحاب کہتے ہیں جب وہ سوق اللیل سے مسجد نبوی کی طرف آنے لگتا تو ہماری طبیعتیں جو ہے وہ مقدر ہونا شروع ہو جاتی، ہماری طبیعتوں پر ایک بوجھ آنا شروع ہو جاتا کہ اب آئے گا اور حضور کا وقت برباد کرے گا. لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہی اصحاب یہ گواہی دیتے ہیں کہ جب وہ آتا تو حضور اسے اسی خندہ پیشانی کے ساتھ وصول کرتے، اسے ویلکم کرتے جیسے روزانہ کی بنیاد پر کیا کرتے، اور پھر اس کے ہر سوال کو اتنی ہی توجہ کے ساتھ سنتے جیسے گویا پہلی دفعہ سن رہے ہیں، اور ہر مرتبہ اس کے سوال کا اتنی خندہ پیشانی کے ساتھ، فراخ قلبی کے ساتھ، مسکراہٹ کے ساتھ، دھیمے لہجے کے ساتھ اتنا ہی تفصیل سے جواب عطا کرتے گویا پہلی دفعہ جواب عطا کر رہے ہیں. اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ 8 برس بعد 8 ہجری میں فتح مکہ ہو جاتی ہے. یعنی اسلام جو ہے ایک ریاست کے طور پر، ایک نظام کے طور پر، ایک سٹیٹ ریلیجن کے طور پر قائم ہو جاتا ہے. لیکن سرکار دو عالم اس اختلاف کرنے والے آدمی پر کوئی سختی نہیں فرماتے. وہ روزانہ اسی طرح حضور کی مجلس کا حصہ بنتا ہے، حضور کی انفرادی توجہ پاتا ہے، اور پھر اس کے بھی 1 سال بعد ایک دن وہ ایسا معاملہ کر دیتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سے کج بیسی کرنے کے بعد جب وہ اٹھ کے جاتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رخ انور ہے وہ اصحاب کی طرف ہے اور اس کا رخ جو ہے منہ سرکار دو عالم کی طرف ہے. وہ قبلہ رخ ہو کے وہاں پر مسجد نبوی کے صحن کے اندر جو ہے وہ پیشاب کر دیتا ہے. اب آپ تصور کریں آج ہمارے سامنے اگر کوئی شخص ایسا کرے مسجد کے اندر تو ہم اس کے ساتھ کیا سلوک کریں. یعنی ہماری برداشت یا ہم تو فوراً جواز فراہم کر دیں گے نا کہ بھائی اب اس بات کے بعد تو اس کے ساتھ غصہ کرنا، اس کے ساتھ بدسلوکی کرنا گویا ایک ہمارا حق بن گیا. لیکن سرکار دو عالم نے جب یہ دیکھا اور اصحاب کے اندر بے چینی دیکھی، غصہ دیکھا، تو حضور آگے بڑھ کر دروازہ بند کر دیتے ہیں، خود باہر جاتے ہیں، اور جہاں پر اس نے پیشاب کر رکھا ہوتا ہے سرکار دو عالم خشک ریت لے کر اس گیلی ریت کو جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے برابر کر دیتے ہیں. جب واپس آتے ہیں تو سیرت نگار لکھتے ہیں حضرت عمر فاروق جو ہے نا وہ دیواروں کے اوپر، مسجد نبوی کی کچی دیواروں کے اوپر تلوار مار رہے ہیں غصے سے، اور کہتے ہیں یا رسول اللہ آج آپ نے اس دشمن خدا کو اور دشمن رسول کو ہمارے ہاتھ سے کیوں جانے دیا؟ آج تو اس نے بد اخلاقی کی حد کر دی ہے، یعنی ہماری توقع سے انتہائی مختلف بات کر دی ہے، بے ادبی کا آخری درجہ جو ہے اس کو چھو لیا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب سنیے. حضور فرماتے ہیں کہ کیا تم میں سے کوئی اللہ کے معاملے میں مجھ سے زیادہ غیرت مند ہو سکتا ہے؟ میرے جذبات بھی ایسے ہی تھی. کہا یا رسول اللہ اگر آپ کے جذبات ایسے تھے تو پھر آپ نے اس پر ہاتھ کیوں نہیں اٹھایا؟ سرکار فرماتے ہیں میں اس پر کیسے ہاتھ اٹھاتا کہ اس کی داڑھی میں میری داڑھی سے زیادہ سفید بال موجود تھے. اب تصور کریں کہ ہمیں تو سرکار دو عالم سے یہ پیغام مل رہا ہے کہ ایک دوسرے کے لیے رعایت نکالنے کا جواز جو ہے وہ صرف سفید بالوں کے بڑھ جانے پر سرکار دو عالم ایسی شفقت فرما رہے ہیں. ہم اپنے گرد و پیش میں دیکھیں جو ہم حضور کے نام پر اپنی جان قربان کرنے، مال، عزت، آبرو سب کچھ قربان کرنے کو تیار رہتے ہیں، کیا ہمارے رویے اپنے مخالفین کے ساتھ، اپنے مزاج سے ہٹ کے بات کرنے والوں کے ساتھ ایسے ہیں؟ کیا ہم غیروں کو تو چھوڑیں، کیا ہم اپنوں کے لیے اتنی گنجائش پیدا کر سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنے گھر میں اپنے ساتھ رہنے والے حتیٰ کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ، میں تو آج کل عموماً یہ بات کہا کرتا ہوں
کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے دشمنوں کے ساتھ اس نے سلوک رکھا ہے نا، اگر اتنا اس نے سلوک ہم اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے حرمت اور قربت کے رشتوں کے ساتھ کرنا شروع کر دیں، ہماری زندگی بھی جنت بننا شروع ہو جائے اور ہمارے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کی زندگی بھی رات پر مبنی ہو جائے۔ بہت خوبصورتی کے ساتھ، بہت خوبصورت، اتنی خوبصورت آپ نے مثالیں دی ہیں، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر تو کوئی مثال ہو ہی نہیں سکتی۔ اور کتنے لوگ ہیں جو اگر ہم اب ریلیٹ کریں تو زمینی خدا بنے ہوئے، فوراً سے احتساب شروع کر دیتے ہیں، فوراً سے فتویٰ لگا دیتے، فوراً سے کافر کہہ دیتے، فوراً سے جو یہ چیز عمل میں آ چکی ہے، اور یہ جو رویے معاشرتی طور پر ہو چکے ہیں، ان کو کتنا مولڈ ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ وائلنس تو بہت زیادہ پروموٹ ہو رہا ہے۔ برداشت کا عالم یہ ہے، آپ یہ جو وائلنس کی ایک بہت بڑی شکل تو ہمارے گھر سے شروع ہو جاتی ہے، ہم اپنے ملازمین کے ساتھ کیسے سلوک کر رہے ہوتے ہیں، ہم اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کے ساتھ کس طرح معاملہ کر رہے ہوتے ہیں، اور بالخصوص اپنے مزاج اور اپنا خیال جو اس وقت ہمیں آیا ہوتا ہے، بعد میں بے شک اس پہ رجوع کر لیں، لیکن جیسے ہی ہمارے مزاج سے ہٹ کے کوئی بات ہمارے سامنے ہوتی ہے تو جو ہمارا انداز ہوتا ہے بپھرنے کا، کوئی تصور کر سکتا ہے کہ یہ کسی ایک مہذب معاشرے میں کسی ایک مہذب فرد کا یہ ہو سکتا ہے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ میرے بہت سارے ملازم اور مجھے بہت تنگ کرتے ہیں، میرے مزاج سے ہٹ کے معاملات کرتے ہیں، میں جو کہتا ہوں اس سے بالکل ہٹ کے کر رہے ہوتے ہیں، اور اس سے بعد دفعہ مجھے بڑا نقصان ہو رہا ہوتا ہے، اور آپ ہمیشہ معاف کرنے کا جو ہے وہ اجر بیان کرتے ہیں اور اس کی فضیلت بیان کرتے ہیں، میں اپنا جو ملازم ہے، جو اپنے گھر کام کرنے والا بندہ ہے، اپنے ساتھ کام کرنے والا آدمی ہے، اس کی غلطی کو کتنی دفعہ معاف کروں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے ایک ملازم کی ایک دن میں 70 مرتبہ غلطی کو معاف کرو، درگزر کرو۔ اب آپ تصور کریں پوری دیانتداری کے ساتھ، ہم سب کے دل حضور کی محبت میں مہکتے ہیں اور ہم سب اعلانیہ آپ سے اپنے تعلق کو جو ہے اس کے اظہار پر فخر محسوس کرتے ہیں، ہم اپنے سبارڈینیٹس کے ساتھ ہمارا رویہ کیسا ہوتا ہے؟ کیا ہم اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کے لیے اپنے دل میں اس درجے کی کشادگی پیدا کرتے ہیں؟ وہ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ 70 مرتبہ نہ صحیح، آپ سوچیں کیا ہم نے کبھی اپنے کسی ایک سبارڈینیٹ کو، اپنے ملازم کو، اپنے خدمتگار کو، اپنے معاون کو اس کی ایک دن کی غلطیوں میں 20 مرتبہ بھی معاف کیا ہے؟ کبھی نہیں کیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس ایمانی تقاضے پر ابھی نہیں پہنچے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ڈاکٹر صاحب یہ تو آپ نے بڑا بہترین طریقہ بتا دیا، انفرادی طور پر آپ خود احتسابی بھی کر سکیں، دیکھ سکیں اپنے اندرون میں جھانک کے۔ سر ہمیں لاسٹلی یہ بتا دیں کہ بطور معاشرہ اور خاص طور پر ہمارے جو نوجوان نسل ہے، یہ اختلاف رائے کو کس طرح سے برداشت کریں؟ کیونکہ ہم مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے اوپر دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جو دھینگا مشتی وہاں چل رہی ہوتی ہے، جو الفاظ استعمال وہاں پہ کیے جا رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف، تو ان کے لیے سر کیا میسج ہے؟ وہ کس طرح سے جو ہے غصے پر قابو رکھیں، اختلاف رائے کو برداشت کریں؟ ایک حدیث کے مطابق سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ہاں شرک کے بعد سب سے زیادہ ناپسندیدہ عمل جو ہے وہ دل آزاری ہے، اور پھر ساتھ وضاحت فرما دی کہ خواہ وہ کسی مسلمان کی ہو یا غیر مسلم کی ہو، یعنی اس کا مطلب یہ کہ پوری انسانیت جو ہے اس کی دل آزاری سے محفوظ رہنا، کہ میرے ہاتھ سے، میرے عمل سے، میرے رویے سے، میرے لکھے سے، میرے بولے سے اس کے لیے کوئی ایسی، اس کے دل میں میرے حوالے سے کوئی ایسی نیگیٹیوٹی نہ پیدا ہو، اس کا دل اس انداز میں نہ دکھے کہ کل اس کا یہ رویہ، یہ عمل، اس کی یہ تکلیف میرے معاملے میں اللہ کے سامنے میرے لیے کوئی مشکلات کا باعث بن جائے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جیسے ابھی آپ نے اپنے انٹرو میں بھی بتایا، جب بدر سے سرکار واپس آئے نا تو مسلمان فتح حاصل کر کے آئے تھے اور بڑا سمجھتے تھے کہ ہم نے جو ہے وہ اللہ نے ہماری مدد فرمائی ہے، اور بہت جمع مردی کے ساتھ، بہادری کے ساتھ ہم نے لوگوں کو جو ہے وہ کیا ہے، اپنے دشمنوں کو، کفار مکہ جو ہے ان کو شکست دی ہے۔ اس سے واپسی پر سرکار دو عالم جو پہلی مجلس اختیار کرتے ہیں نا، جس میں اصحاب بیٹھتے ہیں، گویا پوسٹ ایونٹ ریویو جب کرتے ہیں، تو مختلف اپنی بہادری کی بیان کر رہے تھے۔ جناب علی کرم اللہ وجہ کریم کا جو بہادری کا معاملہ تھا اسے لوگ تعریف کر رہے تھے، حضرت امیر حمزہ کی تعریف ہو رہی تھی جنگ بدر سے واپسی پر، اور سرکار دو عالم نے اس وقت یہ سوال کیا جو آپ نے ابھی بیان کیا کہ تمہیں اندازہ ہے یہ ساری تو بہادری کی اقسام ہیں ہی ہیں، تمہیں پتہ ہے حقیقی معنوں میں اللہ کی نظر میں بہادر کون ہے؟ تو سب نے کہا اللہ کے رسول، اللہ اور اللہ کے رسول بہتر جانتا ہے۔ حضور نے فرمایا وہ جو اپنے سامنے ناپسندیدہ بات کے اوپر ضبط اختیار کرتا ہے، یعنی اللہ کے ہاں یہ ایک طرف دل آزاری جو ہے وہ جتنا بڑا گناہ ہے، اتنا کسی ناپسندیدہ بات پر ضبط کرنا اتنا ہی پسندیدہ اور بہادری کا معاملہ ہے۔ ایک فطری سی بات ہے، اللہ نے انسان کو 2 کان دے رکھے اور 1 زبان دے رکھی، اس کا مطلب کیا ہے کہ دوہرا سنا جائے اور آدھا بولا جائے۔ جب آپ لوگوں کو سننا شروع کرتے ہیں اور اس نیت اور ارادے کے ساتھ سننا شروع کرتے ہیں کہ سامنے والا شخص جو ہے وہ ایک مکمل شخصیت ہے، اس کے سوچنے کے اپنے انداز ہو سکتے ہیں، اس کے سوچنے کے اپنے
अपने मेयारात हो सकते हैं, उसका अपना एक मिजाज हो सकता है, वो किसी वक्त खुशी के साथ आपके साथ मौजूद है, किसी वक्त मसाइल के साथ आपके साथ जिंदगी में शामिल है। जब आप ये सारी गुंजाइशें उसको देना शुरू करते हैं ना, तो फिर आपके लिए गुस्सा करना वाकईतन मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल गुंजाइश देनी चाहिए, और अगर आपको किसी की बात पसंद नहीं भी आ रही, बल्कि हत्ता कि नागवार भी गुजरी है, फिर भी उसको कबूल करें और सुन लें, आप उसको रद्द अमल ना दें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। नाज़रीन प्रोग्राम का जी जरूर दूं कि अक्सर ऐसा होता है कि जो जब्त कर लेते हैं ना, उन्हें कमजोर नहीं समझना चाहिए। ये भी बड़ी मुआशरे की खराबी है कि जो कोई जब्त कर रहा होता है, जो अपने नफ्स पर कंट्रोल कर रहा होता है, और जो बर्दाश्त करके वही तो हकीकी मानों में सबसे बड़ा बहादुर है। इजाजत चाहेंगे नाज़रीन, वक्त चूंकि खत्म हो चुका है, कल दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।